السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی خاتم النبیین والمرسلین وبعد. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی وبعد. تمام تعریفیں اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے جو تمام جہانوں کا تنہا خالق مالک اور رازق ہے, اور بے شمار درود و سلام ہو اللہ کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. الحمدللہ اسلامک ریسرچ سینٹر کی جانب سے یہ 10 روزہ اسلامک کانفرنس کا انعقاد ہونے جا رہا ہے, اور اسلامک ریسرچ سینٹر کی جانب سے میں آپ تمام کا اس 10 روزہ کانفرنس کے پہلے دن پہلی نشست میں آپ تمام کا تہ دل سے استقبال کرتا ہوں. میں مختصر سا تعارف انشاءاللہ اسلامک ریسرچ سینٹر کا پیش کرنا چاہوں گا. اسلامک ریسرچ سینٹر یہ ایک غیر سیاسی اور نان پروفٹ ادارہ ہے جس کا قیام سن 2001 میں ہوا. جناب ایڈوکیٹ فیض سید صاحب اس ادارے کے بانی و صدر ہیں. آئی آر سی کے اہم مقاصد میں سے ہے کہ اسلام کا پیغام مسلمانوں اور غیر مسلمانوں تک پہنچائیں, نیز اسلام کے متعلق پائے جانے والی غلط فہمیوں کا بہترین انداز سے ازالہ کیا جائے. اسی کے ساتھ ساتھ غربا و مساکین کی مدد کرنا, نیز سماجی مسائل جیسے کہ تعلیم و صحت میں سماجی خدمات انجام دینا ہے. آئی آر سی ماڈرن ٹیکنالوجی کا حسب ضرورت استعمال کرتی ہے. الحمدللہ آئی آر سی کی علمی خدمات انٹرنیٹ, کیبل ٹی وی, پرنٹ میڈیا اور سوشل میڈیا کے ذریعے لاکھوں لوگوں تک الحمدللہ پہنچ رہا ہے. اگلے مقرر انشاءاللہ ایڈوکیٹ فیض سید صاحب ہوں گے. آپ کی شخصیت کسی تعارف کی محتاج نہیں, لیکن میں آپ کے سامنے مختصر سا آپ کا تعارف پیش کرنا چاہوں گا. ایڈوکیٹ فیض سید صاحب آئی آر سی کے بانی و صدر ہیں. آپ نے ایم سی اے اور ایل ایل بی کی ڈگریاں حاصل کی ہیں. الحمدللہ آپ نے 225 سے زائد عنوانات پر, ٹاپکس پر خطاب کیا ہے اور ہزاروں سوالات کے جوابات دیے ہیں جو یوٹیوب پر موجود ہیں. الحمدللہ آپ نے اردو ہندی زبان میں 1500 سے زائد لیکچرز اسلام اور کمپیریٹیو ریلیجن کے مختلف عنوانات پر لیے ہیں. آپ نے دروس و لیکچرز ہندوستان کے 100 سے زائد مقامات جن میں حیدرآباد, دہلی, پونے, بامبے, بنگلور, چنئی وغیرہ شامل ہیں, آپ نے وہاں لیے ہیں. ہندوستان کے علاوہ آپ کو بیرون ممالک سے بھی مدعو کیا جاتا ہے. ان دعوتوں پر آپ نے بہت سارے لیکچرز و خطابات لیے ہیں, جن میں قابل ذکر آپ کے خطاب کنگ فہد یونیورسٹی آف پیٹرولیم اینڈ منرلز سعودی عرب میں آپ نے لیا ہے. اس کے علاوہ اسمبلی آف مسلم یوتھ سینٹر دمام اور المنار سینٹر دبئی کے خطاب قابل ذکر ہیں. آئیے میں مزید آپ کے اور مقرر کے درمیان حائل نہ ہوتے ہوئے مقرر جناب ایڈوکیٹ فیض صاحب کو دعوت دیتا ہوں کو یہاں پر آئیں اور آج کے ان کے عنوان پر ہم تمام کی رہنمائی کریں. جناب ایڈوکیٹ فیض صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهد اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له واشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له واشهد ان محمدا عبده ورسوله وبعد. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وقال عز وجل في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. وقال يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم
وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وقال عز وجل في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإنك لعلى خلق عظيم أما بعد تمام تعریفیں اس اللہ عز و جل کے لائق و زیبا ہیں جو تمام جہانوں کا بنانے والا اور اسے پالنے والا ہے اور درود و سلام اس کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ الحمدللہ ہم تمام یہاں اس 10 روزہ اسلامی کانفرنس کے پہلے دن کے دوسری نشست میں سیشن میں جمع ہوئے ہیں، اور جیسا کہ آپ تمام کے سامنے اعلان کیا گیا تھا کہ انشاءاللہ عزیز آج جس عنوان پر میں آپ کے سامنے گفتگو کروں گا، جس عنوان پر روشنی ڈالنے کی کوشش کروں گا، وہ عنوان ہے اچھے اخلاق کی اہمیت۔ حسن الخلق، اچھے اخلاق، اس کی کیا اہمیت ہے؟ وجہ یہ ہے اس عنوان کے تعلق سے، یا اس عنوان کو رکھنے کی جو وجہ ہے وہ یہ ہے کہ آج ہم دیکھتے ہیں جس امت کی پہچان، جس امت کا شعار، اس کی علامت، اس کی پہچان وہ اس سے تھی کہ وہ اچھے اخلاق کی بنیاد پر دنیا میں مشہور اور معروف تھی۔ اس لیے کہ اللہ رب العزت نے اس امت کو جو نبی دیا، جو آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے، اس نبی کے تعلق سے اللہ رب العزت نے اپنی کتاب میں یہ گواہی دی، یہ گواہی دی، اور اللہ نے فرمایا سورہ قلم سورہ نمبر 68 اور آیت نمبر 4 میں وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ، اے نبی ہم نے آپ کو اخلاق کے سب سے بلند درجے پر فائز کیا ہے۔ تو جس امت کو جو نبی دیا گیا، اس نبی کے تعلق سے اللہ رب العزت اپنی کتاب میں یہ گواہی اور شہادت دے رہا ہے کہ ہم نے نبی آپ کو اخلاق کے سب سے بلند درجے پر فائز کیا ہے، اور اس نبی کے ماننے والوں کا آج یہ حال ہے۔ بد اخلاقی کا یہ عالم ہے کہ امت مسلمہ کا نوجوان کثرت جس کو ہم کہتے ہیں، اور کسی بھی بات کو کثرت پہ کہا جاتا ہے، اکثریت جو کرتی ہے، تو امت مسلمہ کا نوجوان اگر اپنی بات کو یا ان کی بات کو ریکارڈ کر لیا جائے تو بات کا آدھا حصہ گالی اور آدھا حصہ صرف بات ہوتی ہے۔ مطلب یہ کہ زبان کے اعتبار سے اخلاقی گراوٹ کا یہ حال ہے کہ اگر الفاظ کو خود ایک انسان اپنے ریکارڈ کرے تو آدھی گالی ہے، گندے الفاظ ہے، اوچھے الفاظ ہے، نیچے الفاظ ہے، برے القاب ہے جو ایک دوسرے کو دیے جا رہے ہیں، بری باتیں، اور 50% باتیں پھر وہ جو ہے ایسی تھی جو درست ہے، یہ عام بات تھی۔ مطلب حال یہ ہے بد اخلاقی کا کہ اللہ رب العزت اپنے نبی کے تعلق سے یہ گواہی دے رہا ہے کہ ہم نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اخلاق کے سب سے بلند درجے پر فائز کیا ہے، اور امت کا یہ حال ہے، اس انداز سے بات چیت، اس انداز کی گفتگو، اس انداز کا کلام اور گالی، اور اس طرح سے برے اخلاق، مطلب بد اخلاقی، جس کے اندر مطلب اچھے اخلاق کے خلاف جو عمل ہوتے ہیں وہ اتنے کثرت سے، وہ اتنے زیادہ ہیں کہ اگر بد اخلاقی کا عنوان رکھ دیا جائے کیا کیا ہوتی تو شاید فہرست مکمل کرنا ایک لیکچر میں ناممکن ہوگا۔ تو یہ بد اخلاقی کا عالم ہے۔ کوئی شخص دوسرے شخص سے بات کر رہا ہے، ایک نوجوان دوسرے نوجوان سے بات کر رہا ہے، وہ اس کے والد کے تعلق سے بولتا ہے برے الخاب کے ساتھ، کہ مختلف علاقوں میں مختلف الفاظ کے ساتھ، کہ والد، اس کے والد، اس کے فادر، اس کا باپ کیسا ہے، تو وہ کہہ رہا ہے تیرا بڈھا کیسا ہے، خود اپنے باپ کو ایک طرح میرا بڈھا بہت بیکار ہے اور فلاں ہے، مطلب اپنے والد کے تعلق سے یہ الفاظ ادا ہو رہے ہیں۔ جب اپنے والد جس کو ہم کہتے ہیں فادر کے تعلق سے، باپ جو بہت محترم ہے، اللہ اور اس کے رسول کے بعد کسی کا مقام ہے تو والدہ ہے، پھر والد ہے، اگر ان کا یہ مقام ہے تو دیگر لوگوں کے ساتھ کیا سلوک ہوں گا، میں سمجھتا ہوں بہت تفصیل میں مجھے جانے کی اور ایکسپلین کرنے کی ضرورت نہیں۔ یہ والد کے ساتھ سلوک ہے، اپنی والدہ کے ساتھ یہ بد اخلاقی کا عالم ہے، اخلاق کے خلاف، اچھی عادت اور اطوار کے خلاف، کہ اونچی زبان سے، مطلب اونچی آواز سے بات کی جا رہی ہے، برے بھلے الفاظ جو ادا کیے جا رہے ہیں، اور یہی معاملہ والدین کے علاوہ بہن اور بھائی اور دیگر لوگ، پڑوسی اور عام مسلمان اور غیر مسلموں کے ساتھ یہی ہمارا سلوک ہے۔ یہ افسوس کی بات ہے کہ امت مسلمہ جو ایک زمانے تک، کئی صدیوں تک، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دنیا سے جانے کے بعد اپنے اخلاق سے پہچانی جاتی تھی کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کے اخلاق اتنے اچھے ہیں، یہ جھوٹ نہیں بولتے ہیں، یہ وعدہ خلافی نہیں کرتے ہیں، یہ جو ہے جو وعدہ کرتے ہیں اس کو پورا کرتے ہیں، یہ لوگوں سے اور قوموں سے حسد نہیں کرتے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو سب کی خیرخواہی کرتے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو لوگوں کو دینے کا جذبہ رکھتے ہیں، یہ علامتیں، یہ اچھی عادتوں سے مسلمان معروف تھے۔ آج وہ حال ہے کہ مسلمان اپنی بد اخلاقیوں سے معروف اور مشہور ہے۔ میں ہرگز یہ نہیں کہتا ہوں کہ ساری بد اخلاقیاں ہم میں ہی ہیں، میں بالکل یہ نہیں کہہ رہا ہوں، میں بالکل یہ نہیں کہنا چاہتا ہوں کہ صرف مسلمان خراب ہے، میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ اخلاق کا جو سب سے بلند مرتبہ ہو سکتا ہے وہ ہمارے نبی کو حاصل ہے، تو جب ہمارے پاس یہ چیز ہے تو اس کے بعد ہم کیوں بد اخلاق؟ مسئلہ یہاں ہے،
میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں صرف مسلمان بد اخلاق ہے، ہر قوم میں یہ برائی آ چکی ہے اور وہ لوگ پریشان ہیں کہ ہمارے نوجوانوں کو یا یہ برائی کیسے نکالا جائے، لیکن مسلمان جن کے پاس دنیا میں جینے کا طریقہ ہے، رہنے کا طریقہ ہے، یہاں تک کہ پیدائش سے لے کر موت تک کیا کیا جائے ہر چیز بتائی گئی، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ مسلمان بد اخلاق ہو؟ مسئلہ یہاں ہے، میں ہرگز یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ صرف ہم برے ہیں، میں یہ کہہ رہا ہوں ہمارے پاس وہ نمونہ ہے کہ ہم دوسروں کو بتا سکتے ہیں کہ اخلاق کیا ہے، اگر ہم برے ہو جائے تو پھر کون بتائیں گے اخلاق کیا ہے اور اچھی عادت اتوار کیا ہے؟ اخلاق کسے کہتے ہیں وہ بھی میں سمجھا دیتا ہوں، ویسے ضرورت نہیں ہے لیکن بس ایک عام معنی، اخلاق کا معنی یہ ہوتا عادت، تو عادت اتوار اس کو کہتے ہیں اخلاق، یاد رکھی ٹھیک ہے؟ تو اخلاق کا معنی ہر بار صرف زبان سے نہیں ہوتا ہے، اخلاق عادت اتوار سب چیزیں ہو سکتی ہیں، آپ کا کسی کو دیکھنا، کسی سے ملاقات کرنا، کسی کو سلام کر کے ویلکم کرنا، اس کا استقبال کرنا، لوگوں کو سچ بولنا، معاملات میں جو بالکل درست رہنا، ساری چیزیں انکلوڈ ہے اس کے اندر، تو اچھی عادتیں جو ایک نفس کے اندر ہوتی ہے وہ عادت کو اخلاق کہتے ہیں، خلق کہتے ہیں، حسن الخلق، اچھی عادتیں جو ایک نفس میں ہونا چاہیے، اور اسلام یہ چاہتا ہے، اسلام یہ چاہتا ہے ہر مسلمان اچھی عادت کا حامل ہو، اسلام یہ چاہتا ہے، اسی کی دعوت دیتا ہے، اور یہ چاہتا ہے کہ ہر انسان اچھا ہو، اچھی عادت اور اتوار اس کے اندر ہو، اور اس بات کو آپ نوٹ کر لے، لکھ کر رکھ لے، آخر میں انشاءاللہ لیکچر کے لاسٹ میں اس کی وضاحت ضرور کروں گا انشاءاللہ، وہ یہ ہے اچھی عادتیں نفس میں پیدا کرنا پڑتی ہے، یہ یوں ہی نہیں آ جاتی انسان کے اندر، یہ بات یاد رکھیے، اچھی عادتوں کو اپنے نفس میں ہمیں ڈالنا ہوں گا، یہ ہمیں یوں ہی فری نہیں ملنے والی ہے، اس کے لیے بڑی محنتیں اور مشقتیں کرنا ہوں گی۔ آئیے ایک مثال دیتا ہوں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک صحابی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بچاؤ کے لیے کھڑے ہیں، مطلب دشمنوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر اٹیک کر دیا، ایک صحابی کھڑے ہیں بیچ میں کہ دشمن سے نبی کی حفاظت کرے، اس حفاظت کے دوران آپ کو ایک تیر آ کر لگ جاتا ہے، ڈیفنس میں کھڑے ہیں، تیر آ کر جب لگتا ہے تو سی کی آواز نکالتے اپنی زبان سے، ہوتا ہے نا آدمی کو تکلیف تو آدمی کہتا ہے، وہ سی کی آواز نکالتے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر تم وہ سی کی آواز نہ نکال کے اللہ کا ذکر کر لیتے تو فرشتے تم کو اوپر اٹھا لیتے زمین سے، تم اگر اس سی کی آواز کے بدلے اللہ کا ذکر کرتے، ایک روایت میں الحمدللہ، ایک میں سبحان اللہ ہے، بہرحال تم اللہ اکبر بھی ایک اس میں، اگر تم سی کی آواز اللہ کا ذکر کرتے تو فرشتے تم کو اٹھا لیتے۔ اب سوال کوشچن یہاں آتا ہے، میں گرا، مجھے ٹھوکر لگی، مجھے مار لگا، میں کیا کرتا ہوں؟ وہ اس سی کی آواز یا اس سے بھی ہٹ کر بد اخلاقی کا ایک اور معیار کہ اللہ کے ذکر سے غفلت کا ایک اور معیار، ارے باپ رے، اور اگر عورت ہے تو اما گے، مطلب یا تو باپ کو یاد کیا جا رہا ہے یا تو ماں کو یاد کیا جا رہا ہے، ٹھیک ہے، یا اس کے علاوہ مختلف دیگر زبانوں کے الفاظ ادا کیے جاتے ہیں، مار لگ گیا تو، مثال کسی کا ایکسیڈنٹ دیکھ لیا آپ نے، کیا بولنا چاہیے آپ نے؟ یا تو آپ اس کے لیے دعا کرے، یا تو اللہ کی بڑائی بیان کرے، یا تو انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھے اس کے نقصان کے لیے دعا کرے، لیکن ہم کیا ادا کرتے ہیں؟ ارے باپ رے، اما گے اور فلاں ہے۔ تو وہ صحابی کو کہا سی کی اگر آواز نہ نکالتے، اب مجھے اپنے نفس میں ٹریننگ ڈالنا ہے کہ میں بھی جب گروں مجھے مار لگے تو سی کی آواز نہ نکلے، اللہ کا ذکر ہو، مجھے اپنی نفس کو بہت زبردست انداز سے ٹرین کرنا پڑے گا، یہ عادت اتنے آسانی سے نہیں آ سکتی، اچھی عادتیں آسانی سے نہیں آتی، ان کو بہت محنت اور مشقت کے ساتھ اپنی نفوس میں، اپنی نفس میں، ہم کو اپنے آپ میں ڈالنا پڑتا ہے، یاد رکھیے۔ تو جو ہم بات دیکھ رہے تھے وہ یہ تھے کہ اچھے اخلاق انسانی نفس میں وہ پیدا کرنا پڑتا ہے اور کوششوں سے آتے ہیں، اچھے اخلاق کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ ہم کسی ڈاکٹر کے پاس جائے اور کہے کہ اخلاق کی ذرا کمی ہو گئی، اچھے وہ کہے کہ ٹھیک ہے تین ٹائم اخلاق کا ایک ڈوز ہے، صبح ایک لے لیجئے، دوپہر ایک لیجئے، شام لیجئے، اور انشاءاللہ ایک آٹھ دن بعد آپ با اخلاق انسان بن کے نکل جائیں گے، یہ ایسی چیز نہیں ہے، اس لیے کہ اخلاق کو جو شریعت نے اہمیت دی وہ اس لیے دی کہ یہ بڑے ٹف، اور یاد رکھیے شریعت کسی بھی چیز کو جو مشکل ہوتی ہے اس پہ اجر بھی زیادہ دیتی ہے، مشکل اچھے اخلاق نفس میں ڈالنا، اس لیے اجر و ثواب بھی بہت بڑھ کر دیا گیا۔ میں اچھے اخلاق کی صرف اہمیت پر بات کروں گا، اچھے اخلاق کو انشاءاللہ ہم ڈسکس نہیں کریں گے، صرف اس کی اہمیت، تاکہ بہت سمجھ میں آئے کہ اچھے اخلاق ہوتے کیا ہے، یہ عادتوں کو پیدا کرنا ہوگا، اس کے لیے ہم کو انتھک کوششیں کرنا ہوں گی، اور ہر نسل کو اپنے آنے والی نسل کے لیے تیار کرنا ہوگا اپنے آپ کو، تاکہ میرے بعد میری نسل اس اچھے اخلاق کو لے کر چلے، ورنہ بد اخلاقیوں کا یہ حال ہے، برے اخلاق کا یہ حال ہے، بری بات چیت کا یہ حال ہے۔ میں سمجھتا ہوں اگر چند نوجوان ایک جگہ جمع ہو جائے اور ایک بوڑھا انسان راستے سے گزر رہا ہو، ایک انسان جس میں کوئی کمزوری ہو جسمانی اعتبار سے، یا ایک عورت راستے سے گزر رہی ہو، اور اگر وہ بوڑھا انسان
اور وہ انسان جس کی جسمانی کو کمزوری ہو, ہاتھ پیر ذہن کے اعتبار سے, اور وہ عورت نوجوان اگر ہو, اگر اس نوجوانوں کے گروہ کے پاس سے بغیر چھیڑخانی کے ساتھ گزر جاتا ہو یا گزر جاتی ہو, تو وہ اس دن اس کے لیے ایک اچھا دن کہلایا جاتا ہے. کہ بوڑھا انسان کہتا ہے آج نوجوانوں نے میرے اوپر کوئی کمنٹ پاس نہیں کی. اور وہ انسان جس میں کوئی کمزوری ہے, وہ گھر جا کر روتا نہیں کہ لوگ میرے بارے میں یہ کہہ رہے تھے کہ میں لنگڑا ہوں, لولا ہوں, فلاں ہوں, عقل کم ہے. یا پھر وہ عورت یا وہ نوجوان خاتون یہ نہ سوچتی ہوئی کہ آج اچھا دن گیا, کہ دیکھو لڑکے کھڑے تھے لیکن اللہ نے ان کو شرافت دے دی, یا شاید پردہ ڈال دیا ان کی آنکھوں پہ, میں حفاظت کے ساتھ نکل گئی, ایک نے بھی وہ کمنٹ پاس نہیں کی. یہ بد اخلاقی کا عالم ہے, مجھے زیادہ اور اس پہ تفصیلی ڈسکشن کرنے کی ضرورت نہیں ہے. حالت یہ کہ ہم خود بہت سارے علاقوں سے گزرنا نہیں چاہتے اگر اپنی محرم کو اپنے ساتھ گاڑی پہ لے جاتے ہیں, کیوں؟ اس علاقے کے لوگوں کی بد اخلاقی کی وجہ سے. یہ بات مجھے تفصیل میں جانے کی اور بہت ڈیٹیل میں بولنے کی ضرورت نہیں. بد اخلاقی کا کیا عالم ہے, چند نوجوانوں کے جمع ہونے پر آپ اس سے ایک عکس, ایک امیج اور ایک تصور لے سکتے کہ اس قوم کا کیا حال ہوگا. چونکہ ایک نوجوانوں کی جماعت اور گروہ انسانیت نے دیکھا ہے, جن کو صحابہ کہتے ہیں, جن کے اخلاق کو دیکھ کر بھی لوگ متاثر ہوئے, جن کے اخلاق کو دیکھ کر بھی انہوں نے حق کو قبول کیا ہے, جن کو اخلاق کو دیکھ کر انہوں نے سچ کی دعوت کو ایکسیپٹ کر لیا کہ یہ وہ لوگ اخلاق والے. چھوٹا سا ایک واقعہ دیتا ہوں. ایک یہودی تجارت کرتا تھا ایک مارکیٹ میں جہاں صحابہوں کی بھی دکان تھی, ہماری بھی ہوتی ہے دکان. ہوا یہ کہ شام میں کسٹمر آتا ہے اور وہ صحابی کہتا ہے اس کسٹمر سے, سامنے والے دکان والے کے پاس جاؤ اور وہاں سے مال پرچیز کرو. وہ انسان یہ دکان سے نکل کر وہاں جاتا ہے. یہ یہودی جس کی دکان میں یہ کسٹمر اس دکان سے آتا ہے, وہ جانتا ہے کہ یہ کسٹمر پہلے اس دکان پہ گیا تھا. چونکہ جنرلی بزنس مین میں ایسی ہوڑ ہوتی ہے, کمپٹیشن ہوتا ہے کہ کہاں جا رہا ہے کسٹمر, کیا کس کے پاس جاتے ہیں. وہ دیکھ رہے تھے. جب وہ انسان وہاں سے نکل کر اس یہودی کی دکان پہ گیا اور جا کر کہتا ہے کہ فلاں چیز مجھے چاہیے, تو وہ یہودی پوچھتا ہے تم پہلے سامنے کی دکان پر گئے تھے اور میں جانتا ہوں سامنے والے کے پاس یہ پروڈکٹ تھا, اس کے پاس یہ مال بیچنے کا ہے, تم میرے پاس پھر کیوں آئے ہو؟ میرا کوشچن یہ. تو وہ کہتا ہے میں اس لیے تمہارے پاس آیا ہوں کہ جب میں اس سامنے والے کے پاس گیا, سامنے والے کے پاس گیا تو اس شخص نے مجھ سے کہا, چونکہ یہ بھی تو بزنس مین صاحب ہی تھے نا, کہ آج صبح سے اس یہودی کی دکان پر کسٹمر نہیں آئے ہیں اور وہ بھی ایک انسان ہے, اس کے بھی بیوی بچے ہیں, لہٰذا میں صبح سے دیکھ رہا تھا کوئی کسٹمر اس کی دکان پہ نہیں آیا, میں تم کو اس لیے کہہ رہا ہوں اس سے لے لو تاکہ اس کا بھی کچھ بزنس ہو جائے. اب ایسے اخلاق سے میں کہتا ہوں کون جو ہے آپ سے مانوس نہیں ہوں گا, اور کون آپ پر جو ہے جس کو ہم کہیں گے جو ہے اپنے آپ کو قربان نہیں کریں گا. ایسے اخلاق, تو ایک زمانہ وہ بھی تھا ایسے نوجوان, ایسے لوگ انسانیت نے دیکھے جن کے یہ اخلاق تھے. اور ایک زمانہ وہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اللہ گواہی دے رہا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق کے سب سے بلند مرتبے فائز ہے, اور قوم کا حال یہ ہے کہ قوم اپنی حرکتوں سے امت کو بدنام کر رہی ہے. پوری امت مسلمہ بدنام ہو رہی ہے اس لیے کہ ہماری اخلاق عادتیں نہیں اچھی ہمیں. تو بہرحال اچھی عادتوں کو پیدا کرنا ہوتا ہے, اور اچھی عادتیں یہ فطرت کا ایک حصہ ہے, اور اس کے لیے ہم کو محنت کرنا ہوتا ہے. اس بات کو ہم ذہن میں رکھیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے یہ ہمارا عقیدہ ہے, یہ ہمارا ماننا ہے, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے قرآن نے بھی اسی چیز کی گواہی دی. اللہ نے فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ الحسنۃ, کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میں مسلمانوں تمہارے لیے سب سے بہترین نمونہ ہے. تو اگر ہمیں چال ڈھال, عادت اور اطوار, بات چیت, معاملات, لے کچھ بھی ہو, زندگی کا کوئی پہلو ہو, پیدائش, نکاح, موت اور بھی زندگی کے مختلف پہلو ہیں, سارے پہلوؤں میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو نمونہ آئیڈیل بنانا پڑے گا, اور جیسے آپ نے کیا ویسا ہم کو وہ کام, اسی فوٹ سٹیپ جس کو بولتے ہیں نا فوٹ پرنٹ, مطلب جیسا آگے والا چلا پیچھے والا اسی کے اوپر چلے گا. جس طرح سے ہوتا ہے نا کہ ایک انسان اگر اپنے بچے کو لے کر سمندر کے کنارے چلتا ہے تو باپ یا والد جہاں سے چلتا ہے نشان بن جاتے, بچہ بھی اس کے اندر چلنے کی کوشش کرتا ہے. تو ایسا نمونہ ہے, آئیڈیل ہے ہمارے لیے کہ سب کچھ ویسا کرنا ہے. پھر کیسے ہوتا ہے کہ ہم جو ہے بد اخلاقی کے تعلق سے مشہور معروف ہوتے ہیں؟ ہمیں چاہیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر حقیقت میں آئیڈیل رول ماڈل, نمونہ, ہیرو, اور جس کو ہم ایسا مانتے ہیں کہ جن کو دیکھ کر چلنا چاہیے, جن کی اتباع ہم پر لازم اور فرض ہے, تو ہمیں ہر معاملے میں جہاں ہم عبادتوں میں کرتے ہیں وہیں اخلاق کے معاملے میں بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نمونہ بنانا ہوگا. یاد رکھیں عائشہ سے ایک صحابہ آئے تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کیسے ہیں, عادت اطوار کیسی ہے. تو بھائی عائشہ پوچھتی کیا تم نے قرآن نہیں پڑھا؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق قرآن ہے, قرآن ہے. وقت نہیں ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کا میں آپ کے سامنے کچھ رکھوں, صرف ایک مثال ضرور رکھوں گا. بخاری کی روایت ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہ وحی نازل ہوتی ہے پہلی بار,
آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر دوڑے دوڑے آتے اور آ کر اپنی بیوی سے کہتے ہیں کہ خدیجہ رضی اللہ عنہا سے مجھے اڑا دو، مجھے جو ہے ڈھاک دو، مجھے ڈر ہے کہ میں مر جاؤں گا، خدشہ ہے، مجھے ڈھاک دو۔ خدیجہ رضی اللہ عنہا جو آپ کی اہلیہ ہے وہ کہتی ہے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ آپ کو ضائع نہیں کریں گا، کیوں کہ آپ لوگوں کا بوجھ اٹھاتے ہیں، آپ لوگوں کو جو ہے ان کی مدد کرتے ہیں، آپ لوگوں سے اچھی بات کرتے ہیں اور مختلف آپ کے زندگی کے اچھے اخلاقی پہلو گنوائے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نبی بنتے ہیں، حکم آتا کھل کر دعوت دی جائے، آپ کھڑے ہوتے ہیں اور کھل کر دعوت دیتے ہیں اور لوگوں کو کہتے ہیں اے لوگوں، اگر میں کہوں اس پہاڑ کے پیچھے ایک لشکر تیار ہے جو تم پر حملہ کرنے والا ہے، کیا تم میری اس بات کو مانو گے؟ لوگ کہتے ہیں ہاں مانیں گے، اس لیے کہ ہم نے آپ کو صادق اور امین پایا، سچا اور امانت دار پایا، اور یہ لقب اور یہ ٹائٹل نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے دعوت سے پہلے دیا گیا، دعوت کے وقت تھا اور دعوت کے بعد تھا۔ آپ ہجرت کا موقع ہے، ہجرت کر رہے ہیں، ہجرت سے پہلے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ سے کریں اے علی میرے بعد تم ہجرت کرنا، اس لیے کہ لوگوں کی امانتیں میرے پاس ہیں اور یہ امانتیں غیر مسلموں کی تھی جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھے۔ یہ اس کی دلیل تھی اور گواہی تھی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کے وہ خلاف تھے لیکن آپ کے اخلاق کے وہ قائل تھے۔ نا مسلمانوں کی امانت تو کیا تھا، لے جا کے بعد میں بھیج سکتے تھے، لیکن اگر لے کر چلے جاتے ہو سکتا مشرک ڈر جاتے، ارے ہماری امانت تو لے کے نہیں چلے گی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ ایک شخص کو چھوڑے جاتے ہیں اپنے بھائی کو چچا زاد، کہتے علی یہ لوٹا کر واپس آ۔ تو اندازہ لگائیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت لوگوں نے پسند نہیں کی لیکن آپ کے اخلاق کی قائل تھے۔ ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اخلاق کا جو ہے اپنے آپ کو نمونہ بنائے رکھیے، اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے نمونہ ہے اور کیسے پیارے پیارے اخلاق سکھائے۔ آخر میں انشاءاللہ ایک دو پانچ نمونے میں آپ کے سامنے اخلاق کے تعلق سے جو اخلاقی مطلب جو خصوصیتیں ہیں، جو عادتیں ہیں کچھ جو ہم میں کم ہو گئی، ان عادتوں کو بڑھانے کے تعلق سے چند نکات آخر میں ضرور انشاءاللہ ذکر رکھوں گا۔ آئیے آگے ہم بڑھتے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہم نے دیکھی، آپ کے اخلاق کے تعلق سے ہم غیر مسلموں کی گواہی پاتے ہیں، اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کیسے اخلاق کی جو ہمیں دعوت دی جس کی کوئی انتہا نہیں۔ اور میں نے اس سے پہلے صحابہ کے اخلاق کا ایک نمونہ یہودی کا واقعہ رکھا، ابو داؤد کی ایک روایت ہے۔ ایک یہودی لڑکا جس کے موت کا وقت قریب تھا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے پاس آ کر اسے دعوت پہلے دے چکے تھے، اسے حق بتا چکے تھے، موت کا وقت تھا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سرانے ایک طرف بیٹھے اور اس کا والد ایک طرف بیٹھا، اور اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو کہتے ہیں کہ اب تو اسلام قبول کر لو، حق کو قبول کر لو۔ تو وہ نوجوان لڑکا اپنے والد کو دیکھتا ہے اور پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتا ہے، پھر اپنے والد کو دیکھتا ہے، گویا ایک طرح سے وہ پریشان ہے۔ اس کا والد گواہی دیتا اور کہتا ہے کہ ابو القاسم جو کہتے ہیں بیٹے اس بات کو مان لو، محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو بات کہتے ہیں بچے اس بات کو مان لو۔ اور وہ لڑکا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو قبول کرتا، حق کو تسلیم کرتا اپنی موت سے پہلے، جبکہ اس کا یہودی والد وہاں بیٹھا۔ یہ تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کہ پہلے اخلاقی نمونہ کہ ایک یہودی کی بیماری پہ اس کے گھر گئے ہو، ایک یہودی کی بیماری پہ اس کے گھر گئے، ایک یہودی کی بیماری پر آپ اس کے گھر گئے۔ ہم اپنے سگوں کی بیماریوں پر ان کی تیمارداری کے لیے نہیں جاتے، ہم اپنے سگوں کی نہیں جاتے، وہ یہودی تھا اور کیوں نہیں متاثر ہوں گا وہ شخص، کیوں نہیں ہوں گا؟ یہ اخلاق تھے، یہ بہت اعلیٰ اخلاق یاد رکھیے جو ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم زندگی سے ملتے ہیں۔ لیکن بڑی افسوس کی بات ہے آج لوگ پتہ نہیں کس کس کو فالو کر رہے ہیں، فین فالوئنگ کا زمانہ اور دور چل رہا ہے۔ ایک زمانے میں بہت مشکل تھا فین فالوئنگ، آج کس کی بھی ہو سکتی ہے، ٹولز اتنے آسان ہیں، کوئی بےخوفی احمق حرکتیں بھی کرتا تو اس کے فین بن جاتے ہیں لوگ، حالات یہ ہے نا۔ تو لوگ فالو کر رہے ہیں ہر کسی کو، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی شخصیت، آپ کی زندگی، آپ کی ذات ایک نمونہ ہے۔ افسوس کی بات کہ ہم لوگوں کو نہ بتا پا رہے ہیں نہ وہ اخلاق رکھ پا رہے ہیں جو ہم نے آپ سے سیکھے ہیں۔ یاد رکھیے تو آئیے بہرحال ہم اپنی بات کو لے کر آگے چلتے ہیں۔ اچھے اخلاق کے تعلق سے یاد رکھیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اور حدیث کے الفاظ دیکھیے اس طرح سے ہی، یہ جو ہے مجموعہ زوایت کی روایت ہے، مسند احمد میں بھی روایت آتی ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے اور کہتے ہیں، حدیث کے الفاظ دیکھیے اس طرح سے، آپ نے فرمایا انما بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، میرے بھیجے جانے کا مقصد یہ اخلاق کو مکمل کرنا تھا۔ اور محدثین ایسی حدیثوں کے تعلق سے جہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہتے ہیں میرے بھیجے جانے کا مقصد یہ، کہتے ہیں یہ بہت اہم بات ہوتی ہے اس کے اندر جو حدیث میں بتائی جا رہی ہے۔ تو آپ فرما رہے میری بھیجے جانے کا ایک مقصد ہے کہ میں اخلاق کو کمپلیٹ کر دوں، سب سے اچھی عادتیں دنیا میں کمپلیٹ کر کے چلا جاؤں، لوگوں کو بتا دوں کہ یہ ہوتے ہیں اخلاق، اور اگر اس کے بعد بھی امت اپنے اخلاق ویسے نہ بنا پائے جیسا کہ ہمیں تاکید دی جا رہی ہے، حکم دیا جا رہا ہے، بیان کیا جا رہا ہے، تو یاد رکھیے اس کے بعد ہماری پکڑ بڑھ جاتی ہے۔ یاد رکھیے اسی طرح قرآن میں اللہ رب العزت فرماتا ہے اور کہتا ہے انہوں نے احسان کرو،
اللہ تعالیٰ احسان کرنے والوں کو پسند کرتا ہے، اور احسان ایک اچھی صفت ہے، محسن احسان کرنا کسی پر ایک اچھی صفت ہے، یاد رکھیں۔ تو احسان کرو اس لیے کہ اللہ تعالیٰ احسان کرنے والوں کو پسند کرتا ہے، تو ایک اچھی صفت کے تعلق سے اللہ تعالیٰ جو ہے دعوت دینا ہے۔ اسی طرح اگر ہم دیکھیں تو قرآن میں اللہ رب العزت سورہ بقرات میں 109 میں فرماتا ہے، کہتا ہے وافو وصفو، معاف کرو اور درگزر کرو، تصفیہ کرو، درگزر کرو، لوگوں کو معاف کرو، وافو وصفو اور جو ہے درگزر کرو، وہ غلطیاں کرتے ہیں تو معاف کر دو۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ تعلیم دے رہا ہے کہ آپ معاف کیجئے، لوگوں کو درگزر کیا کیجئے، اور ہمارا معاملہ یہ کہ ہم لوگوں کو یاد رکھتے ہیں اور پورے بدلے نکالتے ہیں۔ معاف کرنا اور درگزر کرنا یہ بہت اعلیٰ صفت ہے، یاد رکھیے، بہت کم لوگوں میں یہ صفت دیکھی گئی کہ لوگ معاف کرتے ہیں اور لوگوں کو جو ہے درگزر کرتے ہیں، بہت کم لوگوں میں، الا ماشاء اللہ۔ اسی طرح جو ہے ابو داؤد کی روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کون سی چیز ہے جو اخلاق سے زیادہ بھاری ہوں گی میزان میں روز قیامت، مطلب اچھے اخلاق روز قیامت سب سے بھاری چیز ہے، یاد رکھیے، مطلب اس سے بھاری کوئی چیز نہیں ہے، اس سے بھاری ہوتا اچھے اخلاق سے بھاری کوئی چیز نہیں ہے دنیا کے اندر، اس بات کو ہم یاد رکھیں، مطلب آخرت میں جب اعمال تولے جائیں گے جو سب سے بھاری چیز وہاں ہوں گی وہ اچھے اخلاق ہوں گے۔ لیکن آج ہمارے اچھے اخلاق کا کیا معاملہ ہے، ہم اس کو بڑا معمولی سمجھتے ہیں، گالی دے دینا سب سے معمولی چیز، سب سے معمولی چیز، اتنی بڑی بد اخلاقی ہے، اس لیے کہ انسان اگر منہ نہ کھولے تو بھی لوگ اندازے لگا پاتے اچھا یا برا انسان، لیکن منہ کھولتے اور ایسا کھولے تو سب کو پتہ چل جاتا ہے اس کے بعد کوئی چیز اس کی مانی نہیں جا سکتی، اب اندازہ لگائیے۔ اور حالت یہ ہے کہ ہم لوگ ایجاد کردہ لوگ بن گئے گالیوں کی، بد اخلاقی کی، زبانی اعتبار سے گالیاں ایسی گالیاں جس کی کوئی انتہا نہیں۔ تو یہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ میزان میں اچھے اخلاق سے بھاری کوئی چیز نہیں ہوں گی، اور معاملہ یہ ہمارا کہ اچھے اخلاق کی غیر موجودگی ہمارے ہر عمل میں نظر آ رہی ہے، بلکہ برے اخلاق سے ہم پہچانے جا رہے ہیں، ارے وہ ایریے مت جاؤ وہاں بہت گالی دینے والے لوگ رہتے، ارے وہاں مت جاؤ وہ لوگ دھوکہ دیتے، وہاں سیل مت کرو، ارے وہ منڈی میں مال مت بیچو وہ لوگ دھوکہ دے کر مال بیچتے، ارے فلاں آدمی سے بات مت کرو وہ دھوکہ دیں گا، اس کے علاوہ آپ کو کچھ کام ہی نہیں کرنا، مطلب ہم اپنے دھوکے بازی سے مشہور ہوئے، جبکہ قرآن یہ گواہی دے رہا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم زندگی گواہی دے رہی ہے کہ ہمیں اچھے اخلاق پیدا کرنا چاہیے، اور یہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں میزان میں اچھے اخلاق سے زیادہ کوئی چیز نہیں ہوں گی بھاری، یاد رکھیے، مطلب سب سے ہیوی جو چیز ہوں گی، سب سے بھاری چیز ہوں گی وہ ہمارے اچھے اخلاق، یاد رکھیے۔ اسی طرح جو ہے صحیح مسلم کی روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اور کہتے ہیں البر حسن الخلق، کہ اچھے اخلاق نیکی ہے، یاد رکھیے، اچھے اخلاق نیکی ہے، یاد رکھیے، اچھی عادت اور اتوار نیکی ہے، یاد رکھیے، اخلاق عادت و اتوار، اچھی عادت و اتوار نیکی ہے، یہ ثواب بھی دیتے ہیں، یاد رکھیے۔ لیکن اس کے بعد بھی ہم اچھے اخلاق اپنے نفس میں پیدا نہیں کر رہے ہیں۔ اسی طرح جو ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جامع ترمذی کی روایت ہے، آپ نے فرمایا کہا کہ ایمان والوں میں کامل ایمان والا جو وہ ہے جس کے اخلاق اچھے ہوں، ایمان والوں میں کامل ایمان والا وہ ہے جس کے اخلاق اچھے ہوں، مطلب ایمان والے تو لوگ سب ہیں ماشاء اللہ مسلمان ہیں، لیکن اس میں کامل ایمان والا وہ ہے جس کے اخلاق اچھے ہو، تو گویا ایک مومن ایک مسلمان اچھے اخلاق کے ذریعے پرفیکشن کی طرف جاتا ہے، اس لیے کہ کامل وہ ہے جس کے اخلاق اچھے ہو، آپ نے فرمایا۔ اسی طرح جو ہے جامع ترمذی کی روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ کون سا عمل کی وجہ سے لوگ سب سے زیادہ جنت میں جائیں گے، کس عمل کے بیس پر لوگ سب سے زیادہ جنت میں جائیں گے، کیا سوال ہے، کون سے عمل کے بنیاد پر لوگ سب سے زیادہ کہاں جائیں گے، جنت میں جائیں گے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اور کہتے ہیں تقوی اللہ وحسن الخلق، اللہ کا تقوی، اللہ کا ڈر، اور اچھی عادت و اطوار، اچھے اخلاق، یہ دو چیزیں ہیں جن کے بنیاد پر سب سے زیادہ لوگ جنت میں جائیں گے۔ آج ہم میں سے ایسا کون سا شخص ہے جو جنت کا متلاشی نہیں ہے، جنت کو تلاش نہیں کر رہا ہے، مسلمانوں کو تو جانے، دنیا کا ہر فرد جو ہے آخرت کی کامیابی چاہ رہا ہے نا، پھر وہ راستے کون سے اختیار کر رہا ہے اس کا مسئلہ، لیکن ہر فرد چاہتا ہے کہ دنیا اور آخرت کی کامیابی میں سکسیزفل رہوں، ہے نا۔ تو یہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو نسخہ دے کر جا رہے ہیں کہ کون سی چیز ہے، صحابہ پوچھ رہے ہیں کس عمل کی وجہ سے لوگ سب سے زیادہ جنت میں جائیں گے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں اللہ کا تقوی اور اچھے اخلاق، یہ دو چیزوں کی بنیاد پر سب سے زیادہ لوگ جنت میں جانے والے ہیں، ہم اس کو معمولی سمجھتے اچھی عادتوں۔ اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے اور کہتے ہیں روز قیامت میرے محبوب، روز قیامت میرے محبوب ترین اور نزدیک ترین وہ لوگ ہوں گے جن کے اخلاق سب سے اچھے ہوں گے، روز قیامت
میرے محبوب اور مجھ سے سب سے قریب وہ لوگ ہوں گے جس کے اخلاق سب سے اچھے ہوں گے، مطلب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے قریب اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جن کو سب سے زیادہ چاہیں گے وہ لوگ کون ہوں گے جن کے اخلاق سب سے اچھے ہوں گے۔ جنت میں جانے کے لیے کون سی چیز وجہ بن رہی ہے سب سے زیادہ؟ اللہ کا تقوی اور اچھے اخلاق۔ تو اچھے اخلاق کو معمولی مت سمجھیے، ہر فرد اپنے نفس کو تعلیم دے، ٹرین کرے، یاد رکھیے کہ مجھے اچھے اخلاق اپنے نفس سے پیدا کرنا ہے، چونکہ اچھے اخلاق کے بڑے فائدے آخر میں انشاءاللہ عزیز کی تفصیلات میں کچھ رکھوں گا کیسے اس کے آگے فائدے۔ اسی طرح جو ہے ابو داؤد کی روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں آدمی اپنے اچھے اخلاق کی وجہ سے رات میں ہمیشہ نماز پڑھنے والے اور دن میں ہمیشہ روزہ رکھنے والے کے اجر کے برابر پہنچ جاتا ہے۔ کیا فرما رہے ہیں؟ آدمی اپنے اچھے اخلاق کی وجہ سے رات میں قیام کرنے والے اور دن میں صیام مطلب روزہ رکھنے والے کے برابر ہو جاتا ہے۔ کتنی بڑی بات ہے نا، اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ اچھے اخلاق بنا لو اور فرائض بھی غائب، کیونکہ حدیث میں آ گیا نا رات میں قیام کرنے والا دن میں روزہ رکھنے والے کے برابر ثواب ہے۔ معنی یہ ایک انسان فرائض کا اہتمام کر لیتا ہے، بہت زیادہ نیکیاں نہیں کر پاتا، مطلب رات میں نفل نمازیں اور دن میں نفل روزے نہیں رکھ پاتا، لیکن اچھے اخلاق کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اجر کے اعتبار سے اس کو اتنا بڑھا دیتا ہے جیسے کہ رات میں نماز پڑھنے والا اور دن میں روزہ رکھنے والے کو اجر و ثواب ملتا ہے۔ سمجھ رہے ہیں بات؟ یہ معنی حدیث کا۔ تو ایک آدمی اچھے اخلاق کی وجہ سے رات میں نماز پڑھنے والے اور دن میں روزہ رکھنے والے کے برابر ہو جاتا ہے۔ اسی طرح جو ہے ام سلمہ رضی اللہ عنہا جو امہات المومنین میں سے ایک، جو ہماری ماؤں میں سے ایک ماں ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں میں سے ایک بیوی ہے، تو وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک سوال کرتی ہے۔ سوال کیا تھا؟ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ایک عورت کے اگر دو شوہر رہے ہوں، مطلب اس نے پہلے نکاح کیا، شوہر کا انتقال ہو گئے، پھر اس عورت نے دوسرا نکاح کیا مطلب دوسرے خاوند کے ساتھ رہی، تو جنت میں وہ دونوں میں سے کس کے پاس رہیں گی؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اور کہتے ہیں کہ وہ جنت میں اس شوہر کے پاس رہیں گی جس کے اخلاق سب سے اچھے تھے۔ تو وہ جنت میں اس شوہر کے پاس رہیں گی جس کے اخلاق سب سے اچھے تھے۔ تو ام سلمہ رضی اللہ عنہا نے تعجب کیا، حیرت کیا، ارے اخلاق بیس بنے گا مطلب کہ کس کے پاس رہیں گی؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب ان کا تعجب دیکھا تو آپ نے فرمایا اور کہا کہ دنیا اور آخرت کی بھلائیاں اچھے اخلاق والوں کو تو حاصل ہیں، دنیا اور آخرت کی بھلائیاں خیر خواہیاں اچھے اخلاق والوں کو تو حاصل ہیں۔ اور یقین مانیے آپ خود گواہی دیں گے، آپ کسی سے جا کر سودا لینا چاہتے تو کس سے لیتے ہیں؟ وہ آدمی جو آپ کو جھڑک کے بولتا ہاں ادھر ادھر کر لے کے جاؤ، یا وہ آدمی جو بولتا ہے آئیے السلام علیکم ماشاء اللہ آپ آئے اللہ برکت دے آئیے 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 آپ باتیں تو خوشی ہوتی ہے مجھے، اس کی کون سے کس کے پاس جانا چاہتے ہیں؟ ایک چھوٹے بچے کو آپ دکان پہ بھیجئے وہ بولتا ہے یہ انکل سے میں نہیں لیتا، یہ بہت رف بات کرتے، وہ انکل بہت اچھی بات کرتے اس لیے میں وہاں جاؤں گا۔ اچھے اخلاق دنیا میں بھی خیر آخرت میں بھی خیر، اچھے اخلاق والوں کو دنیا اور آخرت کی ساری بھلائیاں حاصل ہیں۔ تو کیا ہم نہیں چاہیں گے ہمارے نفس میں اچھے اخلاق ہوں؟ یاد رکھیں آج ہماری نئی نسل کہیں نہ کہیں ہماری بد اخلاقیوں سے برے اخلاق سیکھتی، بری عادت اتوار سیکھتی، معلوم آپ کو؟ معلوم آپ کو؟ ہاں یہی ہوتا ہے، بہت ساری بری عادتیں بچوں کو صرف بڑوں کو دیکھ کر ہوتی ہے، وہ پہلے سے برے نہیں ہوتے ہیں یا ان میں عادتیں نہیں ہوتی۔ تو یہاں آپ نے فرمایا دنیا اور آخرت کی بھلائیاں اچھے اخلاق والوں کو حاصل ہے، یاد رکھیں۔ اسی طرح جو ہے صحیح مسلم کی روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہتے ہیں تم میں سب سے اچھے وہ ہیں جن کے اخلاق سب سے اچھے ہیں، تم میں سب سے اچھے وہ ہیں جن کے اخلاق سب سے اچھے ہیں۔ اور بخاری کی روایت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آتا ہے مائیں خدیجہ رضی اللہ عنہا جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہلی وحی نازل ہوئی جو میں شروعات میں ذکر کر چکا ہوں، تب جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت بیان کرتی وہ یہ ہے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہا مجھے اڑا دو مجھے ڈر لگتا ہے کہ مجھے کچھ ہو نہ جائے، تو وہ کہتی ہے واللہ اللہ کی قسم اللہ آپ کو کبھی رسوا نہیں کریں گا۔ کیوں؟ وہ کہتی ہے آپ رشتہ داری کو جوڑتے ہیں، آپ میں ایک اچھی خوبی کیا ہے، آپ رشتہ داری کو جوڑتے ہیں۔ پھر وہ کہتی ہے آپ کمزوروں کا بوجھ اٹھاتے ہیں، کیا فرما رہی ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے؟ آپ کمزوروں کا بوجھ اٹھاتے ہیں، آپ مہمان نوازی کرتے ہیں، مطلب لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک جو مہمان آتے ہیں، مصیبت میں آپ لوگوں کی مدد کرتے ہیں، آپ لوگوں سے سچ بولتے ہیں، اللہ آپ کو ضائع نہیں کرے گا۔ یہ سب اچھی عادت ہے جس کا تذکرہ ہو رہا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ابھی نبی نہیں بنے لیکن اس کے پہلے کی زندگی آپ کو صرف اچھے اخلاق ملیں گے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے، کبھی آپ نے برے اخلاق بری عادت کوئی بری اطوار، حالانکہ اس زمانے میں دور جہالت میں شراب نوشی عام تھی، زنا عام تھا، مختلف قسم کی حرام چیزیں عام تھی، مردار کو کھانا عام تھا، لیکن اس کے بعد بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک بھی جو ہے برے اخلاق یا کوئی ایک پہلو جو ہے برائی کا نہیں پایا جاتا تھا۔
ٹھیک ہے. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی اہم بات بیان کی جب یہ کہا کہ میرے سب سے زیادہ محبوب اور سب سے قریب روز قیامت کون ہوں گے؟ جن کے اخلاق اچھے ہوں گے. ایسا کون سا شخص ہے جو دنیا میں اچھی پڑوس نہیں چاہتا ہے؟ ایسا کون سا شخص ہے جو دنیا میں اچھی پڑوس نہیں چاہتا ہے؟ اور ایسا کون سا بدنصیب مسلمان ہوگا جو آخرت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قربت نہیں چاہیں گے؟ سب سے قریب ہونے کا اصول پیمانہ دے دیا گیا, اب یہ چیز اپنانا ہے اور قریب قربت حاصل کر لینی ہے. دنیا میں ہوتا ہے نا, اچھی کوئی علاقے میں لوگ پلاٹس اگر سیل کر رہے ہیں اور وہاں سب اچھے اچھے لوگ خرید رہے ہیں جو دنیا میں معروف ہے اپنی اچھائی کے لیے, تو ہم بھی دوڑتے ہیں چلو میں بھی ان کے اندر رہتا ہوں. مطلب ایک جو گروپ ہوں گا, ایک کمیونٹی بنے گی, ایک محلہ بنے گا, اچھے لوگ ہوں گے تو بڑے فائدے ہوں گے, ہے نا, یہ سوچتے ہیں نا. تو یہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایک آفر دے رہے ایک طرح سے کہ میرے سب سے قریب, میرے سب سے محبوب روز قیامت وہ ہوں گے جن کے اخلاق اچھے ہوں گے. یاد رکھیے یہ بڑی اہم بات تھی جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا. اب آئیے میں اخلاق کے چند ایسی اچھی عادتیں, ایسے اچھے اخلاق, حسن الخلق جو آج جن کی کمی ذرا زیادہ نظر آتی ہے, ان کو تھوڑا سا ایک مختصر رکھ دیتا ہوں کہ یہ اچھے اخلاق کی بڑی کمی ہے اور اس میں ہم کو کچھ نہ کچھ محنت کرنے کی زبردست ضرورت ہے. یاد رکھیں یہ اچھے اخلاق پیدا کرنے کی ہمیں زبردست ضرورت ہے. آئیے پہلی وہ چیز جو ہمیں حسن الخلق میں اپنی نفس میں اپنی نفوس میں پیدا کرنے کی ضرورت ہے, یاد رکھیے اس پوائنٹ کو آپ یاد رکھیے, وہ ہے نرمی. کیا ہے؟ نرمی. آج معاملہ یہ ہے ہر فرد اپنی سختی سے مشہور ہے. بچے ابا سے کیوں ڈرتے ہیں؟ ان کی سختی کی وجہ سے. پڑوسی سے کیوں گھبرا رہا ہے؟ اس کی سختی, گندی باتوں, مطلب نرم مزاج نہیں ہونے کی وجہ سے. لوگوں سے کیوں ڈرتے ہیں؟ ان کی سخت مزاجی کی وجہ سے, نرمی نہیں ان میں, ہے نا. تو نرمی یاد رکھیں اس کی بڑی کمی نظر آ رہی ہے, اور یاد رکھیے نرمی کو اپنائیے اور دنیا کی زندگی سکون سے جی. یاد رکھیے نرمی بڑی فائدے مند چیز, نرم مزاج. آج ہمارے مزاجوں میں سختی ہے اور سخت مزاجی کو بڑھاوا بھی دیا جاتا ہے, نرمی کو بڑھا. جیسے آپ ایک مثال دیتا ہوں, آپ کے سمجھ لیجئے دو تین بچے ہیں, کیونکہ ایک میں یہ چیز معلوم نہیں ہو سکتی تھی, دو تین کی مثال دیں, دو تین چار بچے ہیں. اب دو تین چار بڑے اچھے مزاج کے ہیں, نرم مزاج, نرم پہلو, لیکن ایک جو ہے آواز بھی تیز, مزاج بھی سخت, تو معروف کون سا رہتا؟ ارے انہیں ہائیں بھی بولتا نا, میں زور سے بولتا ہوں تو بہت ابھی سے خطرناک نکل رہے. تو ہم خود بچپن سے سخت مزاجی کو بڑھاوا دیتے ہیں, وہ سخت مزاج ہے, سنتا نہیں ہے, لڑتا ہے, فوراً غصہ آ جاتا ہے, ہم خود بڑھاوا دیتے ہیں اسے. ہم تعریف کرتے ہیں اس بچے کی, نرمی نرمی. یاد رکھیے اور آج نرم پہلو انسانوں کو لوگ بیوقوف سمجھتے ہیں, بالکل ایک دم میں باٹم لائن بات کر رہا ہوں. ارے بہت ہی بیوقوف ہے, اتنے نرم نہیں رہنا آج کے دور میں, تھوڑی گالیاں دینا ہی چاہیے, تھوڑی سی زیادہ نہیں تھوڑی, لیکن دینا ہی چاہیے. ورکر اس کے بغیر نہیں سنتے, تو دس مت دو, پانچ دو, دو دو, ایک دو, کم از کم آدھی تو بھی دو تو لگے اس کی گالی دینے پہ ہو, تم تو سنیں گا. وہ نرمی نہیں, نرمی نہیں, سختی والا مزاج. نرم پہلو انسان کو بےخوب سمجھا جاتا ہے, سخت مزاجی کو ترجیح اور بہت زیادہ جو شہرت بھی ملتی ہے, بہت سخت مزاج ہے. تو نرمی بہت ضروری ہے, اس لیے کہ صحیح مسلم کی روایت ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے اور کہتے ہیں جو نرمی سے محروم کیا گیا وہ خیر سے محروم کیا گیا, جو نرمی سے محروم کیا گیا خیر سے محروم کیا گیا. اور ہم کیا بول رہے ہیں؟ نرم انسان بےخوب ہوتا ہے, سخت ہونا ضروری ہے. ہاں کچھ جگہ ضرورت ہوتی ہے, لیکن ہر بار سختی کا معنی یہ نہیں کہ آپ لوگوں کو گالی دیں برا کہیں. سختی کا معنی یہ, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی غصہ ہوئے کچھ موقعوں پر, لیکن وہ بہت کم تھے, بالکل ایک دم نادر جس کو بولتے بہت کم تھے, اور وہ بہت ضروری بھی تھے, بہت ضروری بھی تھے. سمجھ رہے آپ بات کو؟ لیکن عمومی اعتبار سے آپ بہت نرم پہنتے. کوئی آتا ہے آپ کو گالی دیتا ہے, آپ کبھی جواب نہیں دیتے, کوئی ریٹیلیشن کبھی نہیں, کبھی نہیں. اور ہمارا حال یہ, ہم انتظار کرتے ہیں کب اس نے کچھ ایک بات کہتا اور پھر آستین موڑ کے باقی پورے بدلے نکالتے. سمجھ رہے ہیں بات؟ یہ ہماری حالت. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جو نرمی سے محروم کیا گیا خیر سے محروم کیا. صحیح مسلم کی روایت میں عائشہ فرماتی ہے اور کہتی ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما کہا بے شک نرمی جس چیز میں بھی ہوتی ہے, بے شک وداؤٹ اے ڈاؤٹ, یہ کوئی گنجائش نہیں شک کی, نرمی جس چیز کے اندر ہوتی ہے آپ فرماتے ہیں کہتے ہیں اسے زینت دار بنا دیتی ہے, خوبصورت بنا دیتی ہے, اور جس سے یہ جو ہے نکال لی جاتی ہے اسے عیب دار کر دیتی ہے. نرمی جس چیز میں داخل ہوگی اسے خوبصورت زینت دار بناتی ہے, اور جس چیز میں سے نرمی نکل جائے وہ عیب دار ہو جاتی ہے. اور آج ہم عیب دار ہونا پسند کرتے ہیں, نرمی والا پہلو پسند نہیں کرتے ہیں. میں کسی پہ الزام نہیں لگا رہا ہوں, لیکن یہ ہمارا مزاج بن چکا ہے, یہ مزاج بن چکا ہے. اور نرمی کو بالکل اتنا شاذ اور نادر دیکھنے کو ملتا ہے نرمی, تو نرمی بڑی ضروری چیز ہے.
دوسری صفت جو آج جو عادت ہمیں کم نظر آتی ہے جو یہ اخلاق میں ہمیں داخل کرنا ہوا ہے صبر. صبر صبر کی بڑی کمی نظر آتی. ایک زمانہ تو لوگ بولتے تھے ہمارے دادا اتنے غصے والے تھے بچھوا کے ڈنڈا لے کے نکل گئے. ارے بھائی یہ کوئی طریقہ ہے ڈنڈا لے کے تھوڑی دیر تو نکل جا رہے اور بڑا لوگ ہو رہے بہت خطرناک تھے. کیا خطرناک تھے یار, یہ تو کوئی طریقہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نظر نہیں آ رہا ہے. ہاں غصہ ہونا چاہیے میں کہہ رہا ہوں نا, ضرورت ہے اس کی, لیکن ہر بار صرف یہی مزاج رہے تو آپ نرمی سے خالی اس کا مطلب. اور آج بھی ہم دیکھتے ہیں صبر کے خلاف, مطلب جلد بازی اور صبر کے خلاف عمل ہم کرتے ہیں. یہاں تک صبر صبر, اور میں بار بار اس چیز کو ریپیٹ کرتا ہوں, دو صفتیں اللہ جس کو دے دے, جو خصوصیتیں دو عادتیں دو اخلاقی پہلو اللہ جس کو دے دے اس کو بڑی نعمت ملی, ایک صبر دوسرا شکر, بس. اور دونوں ایک دوسرے سے ملے جلے, ایک رہا تو دوسرا رہتا اور ایک غیبت دوسرا بھی غائب ہو جاتا. صبر ہی شکر کو دعوت دیتا ہے اور شکر صبر کو دعوت دیتا ہے, اور ایک گیا تو دوسرا بھی نکل کر چلا جاتا ہے. صبر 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 صبر, آپ کو کوئی تکلیف دے تو صبر, کوئی آپ کو برا بھلا کہے تو صبر, کوئی آپ پر الزام لگائے تو صبر, کوئی آپ کے دین کو برا کہے تو صبر. کا معنی ہی نہیں کہ آپ برداشت کر لیں, آپ کہاں اس کو دعوت دینا ہے آپ کو, لیکن وہاں آپ صبر کر رہے ہیں میں سن رہا ہوں میں آپ کو جواب دوں گا انشاءاللہ اس کا جو آپ نے جو الزام لگا. صبر اس پر, صبر اس پر کہ لوگوں نے آپ کو بہت زیادہ غبن کیا تکلیف دی بہت سارے, صبر صبر اس پر کہ وہ بیمار ہو گیا, صبر اس پر کہ کوئی آزا اللہ نے آپ سے چھین لیا, صبر اس پر کہ کوئی آپ کا چاہیتا مر گیا. صبر کے بڑے پہلو یاد رکھیں, بہت سے پہلو, صبر یاد رکھیں, ہمیں صبر کا نمونہ بننا یاد رکھیں. اور اگر ہم صبر کرنے لگے نا تو بہت سارے فتنے فساد تو یوں ختم ہو جائیں گے. میرا ایک بھائی گاڑی پہ جا رہا ہے, گاڑی پہ جا رہا ہے, سامنے والے نے تھوک دیا اس پر, اڑ کر آ گیا. ظاہر سے کوئی جان بوجھ کے تھوکیں گے آپ پر بتائیے؟ نہیں. اگر آپ اس کو جا کے بولے کہ کوئی بات نہیں ہو گیا میں نے پوچھ لیا, کوئی بات نہیں لیکن ذرا دیکھ کر تھوکا, اتنا کافی. اب آپ گاڑی تیز لے جا کر اس کے سامنے لا کر اس کو روڈ سے اتار کر اس کو فٹ پاتھ پہ لے کر آ کر اس کے بعد دو چار گالیوں کے بعد یہ تم نے, اور بعد میں پتا چلا اس نے اس کے بچے نے تھوک دیا تھا, پھر وہ ندامت الگ, ارے بچہ تھا کیا. یہ ہماری کیفیت. اگر وہاں صبر کر لیتے اور یہ کہتے چلو کوئی بات نہیں یار, گاڑیوں میں ہو جاتا ہے, ٹرین میں ہوتا ہے, سفر میں ہوتا ہے, کیا بات ہے, کیا اس میں مسئلہ ہے, روش لیں گے کوئی مسئلہ, سمجھ رہے ہیں آپ, تو مسئلہ ختم ہو گیا نا, جھگڑا ختم ہو گیا. بہت سارے واقعات قتل اور غارت گری کے, قتل کے لوگ جسے مارے جاتے ہیں صرف وہ تھوڑی دیر کا صبر نہ ہونے کا نتیجہ ہوتا ہے, معلوم. اور صبر یاد رکھیے بڑا اہم پہلو ہے, اس لیے کہ اکثر جو کرائم ہوتے ہیں آپ دیکھ لیجئے جتنے جرم ہوتے ہیں, آپ کبھی جیلوں میں جائیے سروے, جتنے جرم ہوتے ہیں جرم کے 90% پہلو صرف صبر نہ ہونے کی وجہ سے ہوتے ہیں. اگر وہاں صبر کر لیتا تھا یہ مسئلہ ہوتا ہی نہیں تھا تھوڑی دیر کے لیے صرف, معلوم. بچوں کے جھگڑوں پر قتل ہوئے ہوئے بچوں کے چھوٹے, اگر وہاں صبر کر لیتا ایک فریق قتل تک بات ہی نہیں جاتی. صبر آپ نے دامن چھوڑ, صبر اس نے تھوک دیا تھوڑا سا صبر, کسی نے کوئی چیز پھینک دیا تھوڑا سا صبر, کسی نے پانی اڑا دیا گالیاں دے رہے اس کو, ہو سکتا ہے اس نے دیکھا نہیں ہوگا, کہاں میں دیکھ کر چلا ہے, لیکن اگر میں معاف کر دوں کوئی بات نہیں, ہوتے رہتا, اللہ اجر دیں گے, اللہ اجر دیں گے. اور جب اللہ کے لیے انسان جھکتا ہے نا تو اللہ اس کو رفعت دیتا ہے, اونچائی کرتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کتنا جھکے اللہ کے لیے, غلاظت لا کے آپ کے اوپر رکھ دی کہ نماز کے حالت میں آپ نے کچھ نہ برا کہا, نہ گالی دی, نہ یہ کہا کہ لوگ میرے ساتھ یہ کریں, آپ کی بیٹی نے آ کر بس اٹھا دیا اور صاف کر دیا, اتنا ہی تھا. صبر یاد رکھیے, اور اللہ رب العزت نے جو ہے صبر کے تعلق سے فرمایا سورہ زمر سورہ نمبر 39 آیت نمبر 10 کے اندر, بے شک صبر کرنے والوں کو ان کے اجر جو ہے بے حساب دیے جائیں. صبر کرنے والوں صبر کا پہلو نہ چھوڑ. تیسری چیز شکر, شکر وہ دونوں ایک ساتھ آتے, صبر اور شکر. ابو داؤد کی روایت ہے جو بندوں کا شکر ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا بھی شکر ادا نہیں کر سکتا. یہ بات میں خاص کیوں رکھ رہا ہوں شکر, بندوں کا شکر اس لیے کہ ہمارے پاس جب ہم چھوٹے کا نہیں کر سکتے تو بڑے کا بھی نہیں ہوتا. حدیث کے اندر الفاظ کیا ہے, جو بندوں کا شکر ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا بھی شکر گزار نہیں ہو سکتا. ہم کیا کریں, شکر ادا کریں ہر چیز کا, ہر نعمت کا جو ملی. چوتھی چیز شرم اور حیا والی عادت, یہ اچھے اخلاق اپنے اندر پیدا کی جس کی بہت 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 سخت ضرورت ہے. اخلاق عقیدے سے لے کر معاملات سے لے کر لباس سب ہر چیز میں حیا. عقیدے کی حیا یہ کہ رب کے ساتھ شرک نہ کیا جائے, اس لیے کہ وہ بے حیا شخص ہے, بے شرم شخص ہے جو پیدا کرنے والے کو چھوڑ کر کسی اور کی عبادت کرتا ہے. یہ ہے عقیدے کی حیا. معاملات کی حیا یہ ہے کہ جب میں نے وعدہ کیا ہوں تو وعدہ خلافی نہیں ہو چکے میرے معاملات جب کر دیا. یہ ہے معاملات کی حیا کہ جو بول دیا اس کو پورا کر کے رہا. یہ ہے معاملات کی حیا. اور کپڑوں کا لباس کی حیا یہ کہ جو شریعت نے بتا دیا ہوں لمٹ سے باہر میں کپڑے نہیں پہنتا ہوں اور لمٹس کے اندر بھی نہیں, جو بتا دیا ڈیفائن لمٹس وہ میرا لباس ہے. یہ ہے لباس کی حیا. تو بات چیت کی حیا, معاملات کی حیا, عقیدے میں حیا, لباس میں حیا. آج بیاہی بہت عام ہو چکی ہے, ہر دین کی ایک خصوصیت ہوتی ہے, اس دین کی خصوصیت حیا ہے. اور افسوس کی بات ہے ہماری خصوصیت امت کی بے حیائی ہو چکی ہے. عقیدے کی بے حیائی رب کے ساتھ شریک کیا جا رہا ہے, معاملات کی بے حیائی کہ جب بولیں گا وہ پورا کر ہی نہیں سکتا, وعدہ ہی بات ہے.
یہ معاملات کی بحث. آج ہمارے لباس کی بحث دیکھیے, مردوں میں بھی اور عورتوں میں بھی, اور اصل حیا عورتوں میں زیادہ ہونا چاہیے, اس لیے کہ انہیں سے تو بچے اور بچیاں ہوتے ہیں. اور مرد عموماً جو ہے لباس کی بھائی عموماً کرتے ہوئے نظر نہیں آتے, جتنی عورتیں نظر آ رہی ہیں, اور ان سے جو بہائی معاشرے میں اور نوجوانوں میں پھیل رہی ہیں یہ عورتیں سب کی ذمہ دار ہوں گی. یاد رکھیے فیشن پرستی جس کو بولتے ہیں نا, کم لباس, حیا اختیار کیجئے, یہ عادت ڈالیے. ایسی حیا, ایسی حیا کسی کو امتحان پہ. میں نے ایسے بھی لوگوں کو دیکھا ہے ماشاء اللہ, ایسے والدین کو دیکھا ہے جو اپنی چھوٹی چھوٹی بچیوں کو بھی, چاہے وہ دو دن کی کیوں نہ ہو, کسی غیر محرم کے سامنے لباس نہیں کپڑے نہیں. حیا کے خلاف, بچی ہے نا, چھوٹی ہے, چھوٹی بچی کا مسئلہ نہیں ہے, لیکن نہیں, حیا یہی تو حیا. یہی بچیاں بڑے ہوں کہ با حیا لڑکیاں بنے. اب ہم بول رہے ہیں معاشرے میں اتنی بہائی پھیل گئی کہ برقع خود کبھی کبھار وہ بہائی کو لانے کی ایک وجہ بن جا رہا معلوم, اس لیے کہ اس کو خود اتنا اٹریکٹیو کہنا جا رہا ہے کہ اس کے ایسے لوگ متوجہ ہو رہے ہیں. تو یہ کوئی ایشو ہم کہیں گے کہ ایسا نمونہ نہیں ہے کہ اچانک ہو گیا, یہ سالوں کی ہماری جس کو بولیں گے ترتیب وار تربیت نہ دینے کا بچوں کا نتیجہ ہے, جس کا رزلٹ اینڈ رزلٹ یہ نظر آ رہا ہے, جو مزاج نوجوانوں کے نظر آ رہے ہیں. حیا شرم یاد رکھے ہر معاملے, ہر معاملے. اسی طرح جو ہے ایک صفت جو آج بہت ضرورت ہے وہ یہ ہے, اچھی بات چیت بڑی کمی نظر آتی ہے نا. کچھ لوگ اچھی بات کرے تو معروف ہوتے ہیں, ارے بہت اچھی بات کرتے, کیوں تو سب بری کرتے ہیں نا, اس لیے وہ معروف ہے. اور ایک زمانہ تھا صحابہ کا تابعین تبع تابعین کا, بری بات کرنے والے مشہور تھے اس لیے کہ سب اچھی بات کرتے تھے, جو برا کرتا تھا وہی مشہور ہوتا تھا. اچھی بات بہت ضروری ہے, اس لیے کہ اللہ رب العزت نے قرآن میں فرما رکھا سورہ بقرہ آیت نمبر 83 کے اندر, وقول للناس حسنا, کہ لوگوں سے اچھی بات کرو, لوگوں سے اچھی بات کرو. اسی طرح جو ہے امانت اور عہد کی پابندی, امانت اور عہد کی پابندی بڑی اہم چیز ہے. یاد رکھیے یہ اخلاق, یہ عادت اپنے اندر ہمیں پیدا کرنا ہے, اس لیے کہ ابن حبان کی روایت ہے انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے اور کہتے ہیں, اس میں ایمان نہیں جس میں امانت نہیں, اور اس کا دین نہیں جس میں عہد کی پابندی نہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں, اس کا ایمان نہیں آپ فرما رہے ہیں جس میں امانت نہیں جس کے پاس, اور آپ فرما رہے ہیں اس کا دین نہیں جس میں عہد کی پابندی نہیں. آپ اندازہ لگائیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دو عادتوں کو, اچھے اخلاق کو دین سے اور اسلام سے سیدھا جوڑ دے رہے ہیں. کیا فرما رہے ہیں آپ؟ پہلا, اس میں ایمان نہیں جس کے اندر امانت داری نہیں, اور اس کے اندر دین نہیں جس میں عہد کی پابندی نہیں. اب عہد کی پابندی کا کیا معاملہ ہے مجھے بتانے کی ضرورت, پانچ منٹ میں آ رہا تو آپ کو بولنا پڑتا, فائیو منٹس اکول ٹو ہاؤ مینی آورس, ان کے پانچ منٹ بولے تو کتنے گھنٹے کے ہوتے ہیں, یہ معاملہ کل ہو جائیں گا کل. تو اس کا مطلب کل بولے تو یہ ایک مہینہ تھا, 30 ڈیز کا ان کا ون ڈے ہوتا ہے. تو ان کا دن ارتھ کا نہیں مارس کا جوپیٹر کا وہاں کا ہوتا ہے, بڑا ہوتا ہے ذرا, ایک دن بولے 30 دن ہمارے گزر جاتے ہیں اس دن میں. عہد کی خلاف ورزی یاد رکھیں, آپ فرما رہے دین ہی نہیں اس کے اندر, اس میں عہد نہیں, اور اس کا اسلام نہیں جس کے اندر امانت داری نہیں. آج بتائیے آپ اپنے دل پہ ہاتھ رکھیے, ایسے کتنے امانت دار لوگ ہیں جس کو آج آپ بھروسہ کر کے اس کے پاس کوئی اپنی رقم یا کوئی امانت کی چیز رکھ سکتا ہے؟ آپ بولیں گے اس کے پاس رکھا تھا گما دیا اور کھا گیا, اس کے پاس دیا تھا آج تک واپس نہیں کیا, ان کو دیا تھا جو لے کر بیٹھے تو واپس ہی نہیں کیا آج تک. پھر ہم سب سے اچھے مسلمان ہیں ماشاء اللہ, نمازیں وغیرہ سب چل, اس بات پہ غور کرنے کی ضرورت. اسی طرح جو ہے ایک اچھی عادت جس کی بڑی کمی نظر آ رہی ہے جو میں چاہ رہا تھا آج آپ کے سامنے, وہ ہے مسکرانا. اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, جامع ترمذی کی روایت ہے, ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ اس کے راوی فرماتے ہیں, کہتے ہیں اپنے بھائی کو مسکرا کر دیکھنا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صدقہ ہے. اپنے بھائی کو مسکرا کر دیکھنا صدقہ ہے, اور ہمارے پاس کیا ہے؟ مسکرا کر دیکھنا تو دور کی بات ہے, سب سے زیادہ گھورنے والا جو رہتا وہی سب سے اچھا آدمی مانا جاتا, صرف گھور رہے ایک دوسرے, کوئی اندر آئے تو صرف گھورے, مجلس میں آئے گھورے, دعوت میں آئے گھورے, ہر جگہ صرف گھورے. مسکرانا تو بہت دور کی بات ہے نا, مسکرانا, اور مسکرانا اتنا کم ہو گیا کہ اگر آپ کسی کو دیکھ کے مسکرا دے تو بولتا اتنا موٹا نہیں ہوا یار, ابھی آپ مسکرا رہے کیسے میرے کو, کیوں ہنس رہے آپ میرے کو دیکھ کر, نہیں ہنس رہے کیوں, پاگل دکھ رہا میں آپ کو, ہنس رہے کیوں آپ, آپ سے ہم کیا فرما رہے, اپنے بھائی کو مسکرا کر دیکھنا صدقہ. آپ کو پتا ہے کچھ قومیں ہیں, کچھ قومیں ہیں, میرا سفر ہوتا ہے بہت سارے علاقوں میں جانا ہوتا ہے, لوگ ملتے ہیں ایئرپورٹس پہ, کچھ قومیں ہوتی ہیں جن کا مزاج کیسا دور بیٹھے ہوئے رہتے ہیں سامنے, اور خالی آپ ان کے سامنے ان کو دیکھیں نا, خالی اتنا کریں ختم, اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں, آپ ان کو خالی ان کو دیکھیں ختم, اتنا ہی, اور عادت ہے سب کو دیکھیں. جتنے مارکیٹنگ کے لوگ ہیں ان کو ان کے باسز, ان کو پوری مینجمنٹ ٹریننگ دی جاتی ہے, کوئی آئے تو کیسی بات کرنا, آتے نہیں بھی تم کو اچھا لگ رہا کسٹمر, گالی بھی دے کے گئے تو کیسا کرنا, منہ پورا کھول دینا اور بتانا ہنس کے ویلکم سر, حالانکہ دل میں وہ سوچ رہا یہی تھا جو گالی دے کے گیا دو دن پہلے, لیکن ویلکم آئیے سر آئیے, مطلب آج کیا بولنے والے سنائیے, آج بھی سننے کے لیے ہم ریڈی آپ کے.
ہنسنا مسکرانا کتنا کم ہو گیا نا مسکرانا, نہیں ہم مسکراتے لوگوں کو نہیں, عادت ہی نہیں, کیونکہ ہمارا مزاج نہیں ہو. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عموماً ہنسا نہیں کرتے تھے, مسکرائے کرتے, مسکراتے کبھی دانت نظر آتے, حدیث میں آتا کبھی اتنے نظر آتے کہ داڑھوں تک, مطلب زیادہ مسکرا داڑھوں تک نظر آتے, ہم دیکھ لیتے رواج میں دانت دکھتے, کبھی سامنے کے دکھتے, کبھی اوپر نیچے دکھتے, کبھی داڑھوں تک دکھتے, مسکراتے, مسکرانا چاہیے. اس لیے کہ یہ بھی صدقہ, اور پتہ نہیں آپ کے مسکرانے سے, آپ کے مسکرانے سے, وہ آپ کا بھائی جو بہت وزن لے کر آیا تھا سر پر, پریشان تھا, ہو سکتا کچھ اس کا بوجھ کم ہو, جیسا کہ کوئی آیا مصیبت زدہ اور آپ نے کہا کیا ہوا یار, وہ بھی تھوڑا ریلیکس ہوتا, نہیں بہت مصیبت, نہیں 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 کچھ نہیں اللہ کر دیں گا, اچھا کوئی بات نہیں ان شاء اللہ, ایسا ایسا آپ نے ریلیکس کر, آپ کی ہنسی اس کو بہت سارے غم کو بھلانے میں اس کو جو وہ کہتے مدد کر لیتی ہے اندر, اور ہنسی بہت اچھی چیز ہے, مسکرانا ایک اچھی چیز ہے, تو مسکرانا چاہیے, یہ سنت ہے اور یہ صدقہ ہے اندر, ٹھیک ہے. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ خیکے لگا کر جو ہے یا ٹھٹے مار مار کے ویسا نہیں ہنستے تھے, مسکراتے تھے لیکن, اور اس کو صدقہ کر. اسی طرح عفو اور درگزر کرنا, یہ صفت بڑی کم نظر, عفو اور درگزر سمجھتے ہیں, معاف کر دینا, چھوڑ دینا, عفو اور درگزر کر دینا. اللہ رب العزت فرماتا ہے عفو اختیار کرو, درگزری اختیار کرو, اور نیک کام کا حکم دو, اور جاہلوں سے کنارہ رہو. عفو درگزر, معاف کر دو, معاف کر دو. آج بہت سارے مسئلے حل ہو سکتے اگر ہم لوگوں کو معاف کر دیتے. میرے بھانجے نے مجھے گھور کے دیکھا تھا, میں اس کا جانا ہی بند کر دیا, معاف کر دیا میں نے اس کو, بعد رشتہ کنٹینیو. اس نے آ کے مجھے گالی دیتا لیکن میں نے اس کو پھر بھی معاف کر دیا, کوئی مسئلہ. وہ آ کر مجھے ہمیشہ تنگ کرتا لیکن میں اس کو معاف کر دیتا ہوں, میں اسے رشتہ نہیں توڑوں گا. بہت سارے مسئلے آپ کے حل ہو جائیں گے اگر افو والا پہلو اگر ہم اپنا لیں تو, معاف کرنے میں, معاف کیجیے. اسی طرح جو ہے خیر خواہی, خیر خواہی. صحیح مسلم کی روایت ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے اور کہتے الدین النصیحہ, خیر خواہی یہ ہمارا دین ہے, دین نصیحت ہے, اسلام نصیحت ہے, خیر خواہی ہے. آج ہمارا معاملہ کیا ہے, خیر خواہی کے برعکس اس کا برا چاہنا ہے. کوئی آپ کے پاس آئے, میں ایک مارکیٹ میں دکان کھولنا چاہتا ہوں, ارے جناب کھول لیجیے وہاں بہت اچھا بزنس چلے گا, نمبر ون, اب وہ چلا گیا دوسرا آیا, اس کو ایک ایسی جگہ پھنسایا, اس سے پہلے چار پھنسے وہاں جا کر, اب کھولیں گے نا خود آئیں گا, اس سے پہلے اپنے کو ایسا کیا ہوا تھا, گھر کے دیکھا ہوا تھا, یہ کیا تھا, ابا سے ایک بار یہ کیا تھا, چچا سے یہ کیا, تین کچھ تو پہلے کیا تھا نا, آج بدلہ نکالا اس سے. دین خیر خواہی, اچھی بات کہے ورنہ کیا کرے مجھے نہیں پتا, آپ دیکھیں خیر خواہی, نصیحت کیجئے, ہمارا یہ جذبہ ختم, نصیحت کیجئے جو بھی آئے, خیر کا جتنے پہلو سکتے آپ دیجئے, پتہ نہیں اس سے کیا فائدہ ہو جائے اور کتنی انسانیت فائدہ اٹھا رہا آپ کو اس کا اجر. یہ جذبہ ہم سے ختم ہوگا, ہمارا دین نصیحت. پوچھا گیا دین و نصیحت تو کس کے لیے خیر خواہی, تو کہا اللہ کے لیے, اس کی کتاب کے لیے, اس کے نبی کے لیے, مسلمان اماموں کے لیے, لیڈرز کے لیے, اور عام مسلمانوں کے لیے, اور ایک روایت میں اضافی الفاظ ہے, اور انسانیت کے لیے. دین خیر خواہ, مسلمان خیر خواہ ہوتا ہے سب کا, یاد رکھیے, ٹھیک ہے. تو خیر خواہی کا جذبہ. اسی طرح ایک اچھی صفت جو ہمیں آج کم نظر آتی ہے وہ ہے سلام کی عادت. سلام ہوتا ہے تو مخصوص لوگوں کو ہوتا ہے, مخصوص مجلسوں میں ہوتا ہے, اور مخصوص طریقوں سے ہوتا ہے, عام معاملہ نہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سب کو سلام کرتے, جاننے والوں کو کرتے, انجان کو کرتے, شہری لوگوں کو کرتے, بدو عربی جاتے ان کو کرتے, آپ نے کبھی تمیز نہیں کی سلام میں کی, ایسا سب کو آپ سلام کرو, سلام کو عام کرو. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو عام کرتے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کو ایک مرتبہ دیکھا گیا بازار میں آ گیا, لوگوں نے کہا عبداللہ تم بازار میں آنے والے آدمی تو نہیں ہو, مطلب عمر اب تم بازاروں میں نہیں آتے اور اس وقت تو نہیں آتے ہو, کہا بستی میں لوگ ہی نہیں مل رہے تھے مجھے, سلام کس کو کروں, سلام کرنے بازار میں آ گئے, چونکہ بازار میں تو لوگ ہوتے ہی ہمیشہ سلام. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ساتھ راستے سے چل رہے ہیں, ایک بیچ میں دیوار آ گیا, ابوبکر صدیق اس سائڈ سے آ گئے لیفٹ سے, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رائٹ سائڈ سے آئے, جب آپ سامنے آئے تو ابوبکر صدیق کو آپ نے السلام علیکم کہا, السلام علیکم, تم پر سلام تھی, چونکہ تھوڑی دیر کے لیے ابوبکر صدیق آڑ چلے گئے تھے, چھپ گئے تھے, پتہ نہیں کیا ہوا, تو نکلتے سلام. ہاں بس سلام بہت خاص بولا نا, خاص موقعوں پر خاص لوگوں کو خاص طریقے سے ہوتا ہے, ہے نا, بڑے لوگوں کو سلام کا طریقہ ہے, شادی کے وقت سلام کا ایک طریقہ ہے, دولہے کے ایک سلام کا طریقہ ہے, دلہن کی سلام کا طریقہ ہے, جس سے ادھار لینا اس کے ایک سلام کا طریقہ ہے, نوابی سلام کا ایک طریقہ ہے, مختلف سلام. وہ سلام نہیں جو سنت کے مطابق ہو, جو سب کے لیے عام ہو اور ہر بار ہو, مخصوص ہے ہمارا سلام. اور یہ حالت ہے امت مسلمہ میں خواتین کی خاص طور سے, کہ خواتین تو سلام ہی نہیں کرتی ایک دوسرے کو, بہت کم, اور اگر کوئی سلام کر دے مجلس میں نیا آدمی تو بلا دیتا ہوں پہچانتے, تو وہ لڑکی نہیں ہم نہیں پہچانتے آپ کو, سلام کیوں کرے پھر, نہیں ہم کو لگا ایسا کر, نہیں ٹھیک نہیں, کوئی بچہ بچہ نہیں گھر میں ہمارے, سیدھے ہو جاؤ تم, ادھر نہیں, مخصوص ایک دم, صرف جان پہچان میں, سب چار بھی بیٹھے تو وہ سب بول کے ہوتا ہو تم دونوں کو سلام, تو دو باقی ان کو نہیں, صرف دو مر شرما چرمی میں پھر بھی ایک عام معمول رہتا سلام کرتے رہے, ان دو کو نہیں بولے, ان سے میری جمتی نہیں, صرف دو حالت یہ. سلام عادت, عادت عادت,
बहुत से लोग बोलते हैं बच्चों के पास हमारे सलाम कम है, वो ज़रा नहीं करते, बच्चों के पास सलाम कम नहीं होता, बड़ों को करते हुए नहीं देखते बोल के नहीं करते वो मालूम आप। बहरहाल इसी तरह मोहब्बत एक ऐसी सिफत है जो आज उम्मत में उसमें बड़ी कम नज़र आती है। गैर शरई मोहब्बतें बहुत आम हो चुकी हैं, शैतान ने उसको आम कर दिया, शरई मोहब्बतों के तकाजे कम नज़र आ रहे हैं जो अल्लाह से, उसके रसूल से, मुसलमानों से और इंसानों से, बल्कि इन्वायरमेंट में जो कुछ है जानवरों से भी। इस्लाम तो हम सबके साथ नर्म पहलू, नर्म सलूक, अच्छा सलूक का हुक्म देता है। तो मोहब्बत याद रखिए बड़ी अहम चीज़ है, मोहब्बत याद रखिए, इसको आम कीजिए भाइयों में, आपस में, बहनों में, आपस में, बहन भाइयों में, वालिदैन और बच्चों में, पड़ोसियों के अंदर, दो शहरों वालों के अंदर, दो मोहल्ले, हम मोहब्बत को आम कीजिए। शरई मोहब्बतों के आम होने की बहुत ज़रूरत है, गैर शरई मोहब्बतें आम हो चुकी है, शरई मोहब्बतों को आम कीजिए। इसी तरह जो तोहफे और तहाइफ, अबू याला की रिवायत है, अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं और कहते हैं तोहफे दो इससे मोहब्बत बढ़ती है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं आज तोहफों का चलन कम हो चुका है, तोहफे मखसूस होते हैं, आम कीजिए उसको याद रखिए, और तकल्लुफात में दिए जाते हैं, इसलिए दिए जाते हैं मेरे भाई मुझे मोहब्बत है उसको देना चाहिए, तकल्लुफात में लोग देते हैं, मजबूरन देते हैं। इसी तरह वो चंद सिफतें जिनकी कमी नज़र आती है और अपनी बात के खात्मे की तरफ चल रहा हूँ, वो ये है बेनियाजी। बेनियाजी ये आदत की बड़ी कमी नज़र आ रही है। बेनियाजी समझते आप, गिना दूसरों के माल दौलत औलाद उनकी पोजीशन पोस्ट तिजारत उससे कोई मुझे सरोकार नहीं, मेरे रब ने जो दिया बस मैं इसमें जो है बिल्कुल बेनियाज, दुनिया से बेनियाज और गनी हूँ मैं, बस अपने उसमें लगा हुआ हूँ। ये बड़ी अहम चीज़ है। सही बुखारी की रिवायत है, अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते और कहते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अमीरी ये है कि जो इंसान दिल से गनी हो, दिल का गिना हमें कम नज़र आ रहा है, दिल की मालदारी जो कहते हैं ना कि दिल से इंसान मालदार, जेब में तो हाल ये है, बैंक बैलेंस का हाल ये है कि करोड़ों में है, लेकिन बाजू वाला अगर वॉलेट निकाल के कुछ दे रहा तो उसकी नोट पे नजर आ रही, इतने कहाँ से आ गए इसका, इसका मतलब आप माल से अमीर हैं दिल से गरीब हैं। दिल से मालदार इंसान नहीं दिखता दूसरों के पास, क्या वो मुतमईन है? आज बहुत ज़्यादा ज़रूरत बेनियाजी अख्तियार करने, आज डिपेंडेंसी बहुत हमने अख्तियार कर लिया, बेनियाज हो जाइए। सहाबा में से सबसे गरीब इंसान भी खर्च करने के लिए कोशिश करता, सबसे गरीब वो भी खर्च करने की कोशिश करता, आज हमें सबसे अमीर भी देखा जाता है कहाँ से ज़कात सदक़ा देता मेरे पास आ जाओ लेने की कोशिश कर रहा है, इसको आदत डालने की जरूरत। इसी तरह जो है अदब, जामे तिर्मिज़ी की रिवायत है, अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते और कहते हैं वो हम में से नहीं जो छोटों पर रहम ना करे और बड़ों की इज्जत ना करे। अदब अदब लिहाज बोलते हैं ना, बड़ों का अदब नहीं यार बच्चों के पास, अदब अदब बहुत ज़रूरी, याद रखिए कि अपने नफ्स में अदब करें जो शरई है, वो गैर शरई अदब तो बहुत इख्तियार कर लिया हमने, वो नहीं, शरई जो अदब होते हैं एक दूसरे के वो बहुत ज़रूरी याद रखिए। ये चंद मुसीफतें थी जो मैंने आपके सामने मुनासिब रखी अच्छे अखलाक में, जो आज बड़ी कम नज़र आ रही हमें होना चाहिए। अब आइए बात के खात्मे की तरफ चलते हैं, आखिरी जो पॉइंट्स हैं मेरे जो बातें हैं वो ये हैं कि अच्छी आदत जो है हमें कोशिश करना चाहिए कि हम अपने नफ्स के अंदर पैदा करें, और याद रखिए बुरे अखलाक से अपने आप को बचाना चाहिए। बुरे अखलाक बहुत ख़तरनाक चीज़ है, कितने ख़तरनाक चीज़ है उस बात को मैं रखता हूँ आपके सामने। जो है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, ये रिवायत जो है मुस्नद अहमद की है, एक सहाबी आए कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी एक पड़ोसन है नेबर, और वो जो है बहुत ज़्यादा नमाज़ें पढ़ती, मतलब फ़र्ज़ के अलावा नवाफिल बड़ी ज़्यादा, बहुत ज़्यादा रोज़े रखती फ़र्ज़ के अलावा, रोज़े रखती बहुत ज़्यादा, ज़कात देती फ़र्ज़ के अलावा, और नफिल हज बहुत करती है, मतलब उम्रे करती है, लेकिन बातचीत में ना पड़ोसी से बहुत गंदा रवैया, बहुत गाली कर देती है, फलां कर, अखलाक अच्छे नहीं है, गाली देती है पड़ोसी को, बाकी इबादत के अंदर माशाल्लाह हुकूकुल्लाह के अंदर इजाफी इजाफी इजाफी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं या फिर नार, वो जहन्नुमी है। साहिल अगला सवाल करता, एक और पड़ोसन है सिर्फ फ़र्ज़ नमाजें पढ़ती है, सिर्फ फ़र्ज़ ज़कात देती है, सिर्फ हज किया जो फ़र्ज़ था नफिल उम्रे नहीं करती, लेकिन अखलाक बड़े अच्छे हैं, तो कहा या फिर जन्ना, वो जन्नती है, वो जन्नती है, नमाजी है और रोज़ेदार है, सदका करती है, हज करती है, जहाँ तौहीद परस्त है तभी तो खुल रही, लेकिन अखलाक बुरे हैं, जहन्नुम में जाने वाली है, सब कुछ है बस नॉर्मल है, सिर्फ फ़र्ज़ नमाजें हो रही है, फ़र्ज़ रोज़ा हो गया, बस ज़कात और हज हो रहा है, जन्नत में जा रही है, क्यों? अच्छे अखलाक की वजह से। और बुरे अखलाक सिर्फ दुनिया में नहीं आखिरत में भी गारत कर देते, याद रखिए। तो हमें अच्छे अखलाक का शौक़ अपने नफ्स में जो है पैदा करना चाहिए, याद रखिए, और अच्छे अखलाक तरबियत का नतीजा होते हैं, ये ऐसे ही नहीं मिल जाते हैं, तो लिहाजा अपनी नफ्सों को हम वेल ट्रेन करें अच्छे अखलाक के लिए, क्यों? इसलिए कि अच्छे अखलाक नस्लों में ट्रांसफ़र होते हैं, मुंतकिल होते हैं। साइंटिफिकली मैं नहीं बता सकता हूँ कैसे, जेनेटिकली ऐसा होता है ऐसा होता है, लेकिन मैं आपको सिर्फ सिंपल एग्जांपल से बात समझा, जो सबसे जट आदमी भी समझ सकता है, जो कुछ नहीं समझता दुनियादारी या साइंस वगैरह, वो ये है कि आपका बच्चा जो अभी
ایک آدھ سال کا ہے, وہ اس سٹائل میں سوتا جس سٹائل میں اس کے پردادا سوتے تھے. تو آپ بولتے رہے پردادا کی صفت آگی ان میں جناب میں, انہوں ایسی سرانا لیتے ایسی ہاتھ نیچے لیتے نا, سب بولتے رہے ان کی آگی ایک صفت کہاں سے آ گئی. اب کیسے میں بول رہا ہوں نا, میں سائنٹیفکلی ایکسپلین نہیں کروں گا آپ, لیکن آتی ہے آپ خود گواہی دیتے ہیں اس کی, دیتے نہیں دیتے ہیں, دیتے ہیں نا. کچھ نہیں تو جانور پالے ہوں گے نا, کبھی جانور پالے تو سوچتے نا یار یہ بکری ہے تو اپنے کو اگلی نسل کیسی ہونا, تو اس کو ادھر ادھر نہیں جانے دینا. سمجھ رہے بات کو؟ اتنی تو عقل انسان میں, چونکہ ٹرانسفر ہوتی ہے نسلوں کے اندر اچھی صفتیں اور بری صفتیں. جانور دوسرے برے جانور سے میٹ کریں گا ملیں گا تو اس سے اگلی نسل بری آئیں گی جو بیماریاں وغیرہ ہوں گی. ایک جانور دوسرے جانور سے ملیں گا ایک اچھی نسل پیدا ہوں گی. گھوڑوں کی نسلیں دیکھیے نا, کسی نے کبھی ہارس ریس کا کسی کو شوق رہا ہوگا تو گھوڑوں کی نسلیں دیکھیے نا, اس کا باپ کون تھا, باپ کا باپ کون تھا, دادا کون تھا, پردادا کون تھا, دس دس بارہ بارہ نسلیں لکھی ہوئی ہوتی ہیں ان کی. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تو عربوں کو سو نسلیں یاد ہوتی تھی کہ یہ گھوڑا کس کی نسل سے, یہ اونٹ کس کی نسل سے, اتنا یاد رکھتے تھے. چونکہ وہ چاہتے نہیں تھے کہ دوسرے بروں سے مل کر اس میں کوئی برائی آئی اس نسل میں, اسی لیے ان کے گھوڑے اتنے مشہور معروف تب بھی تھے, اور آج بھی عربی گھوڑے اتنے مشہور معروف اور اتنے ہی مہنگے جو اس زمانے میں تھے. ہر کوئی نہیں رکھ سکتا, اتنا اس کو ٹیک کیئر کرتے تھے, ہر اچھی صفت ان میں لانا چاہتے تھے. نسلوں میں جو اچھائیاں عادتیں آتی ہے ٹرانسفریبل ہے, تو اگر میں اچھی نفس میں اچھی عادتیں ڈالتا ہوں انشاءاللہ میری نسلوں میں وہ چلے گا. تو اگر ایک انسان اپنی نفس کے خلاف جا کر اچھی صفتیں پیدا کرتا ہے کہ اللہ میں چاہتا ہوں کہ میں ان اچھی عادتوں کو ڈالوں, اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو نے حکم دیا, نبی نے حکم دیا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے اچھے اخلاق کیا ملتے ہیں, میں ان جیسا بننا چاہتا ہوں, اور میں چاہتا ہوں کہ اس کے بعد میری نسلوں میں اچھی صفتیں آئے, اللہ اس کا اجر مجھے دینا. تو اس کو جتنی نسلوں تک وہ اچھی عادتیں ہوں گی نا اس کا اجر ملے. اچھی عادتوں کا کچھ بینیفٹ نہیں بھی سمجھ میں آ رہا تو یاد رکھیے نیکسٹ نسل میں ٹرانسفر. آپ کو بری عادت رکھیں گے بچوں میں فوراً آ جاتا. دیکھیے بچے, میں نے کہا نا بہت سی بری عادتیں بڑوں سے سیکھتے ہیں. اکثر لوگوں سے جو لوگ سگریٹ نوشی کے عادی ہوتے ہیں, جنرلی میں نے پوچھا کہ آپ کیسے سگریٹ پینا سیکھے, تو ان کا یہ دعویٰ تھا کہ وہ ابا پھینکتے تھے میں اٹھا کے لے جاتے جاتے پینا سیکھ گئے. دوست وست نہیں ملے میرے کو, ابا نہیں سیکھا میرے کو, گھر کے اندر ہی سیکھ لیا میں. پھینکنے جاتے تھے دو کش لے لیے پھینک دی, پہلے ٹھسکے آئے دو چار بار, بعد میں عادت لگ گئی. پھر ابا کو بولتے تھے ارے ابا مت پیو ہماری صحت خراب ہوئی نا, آخر کا نہیں پینا, اور ادھر کونے میں لے کے پی کے پھر خود پھینک کے آتے. ہاں یہ ہوتا تھا. پھر کہاں سے سیکھی بری عادت؟ بڑوں سے. اب یہی والد صاحب سلام کے عادی ہیں, یہی والد صاحب وعدے کے پابند ہے, تو ان کے بچوں میں آپ صفت دیکھیں گے. بچے سلام کے عادی ہے, وعدہ خلافی نہیں کرتے, چونکہ والد کو اسی صفت پر پایا. میں نے یہی آخر میرا یہ تھا کہ نفسوں میں اچھی عادت ڈالیے, اس کے لیے ایک چارٹ بنا لیجئے, چھپا کے رکھیے, لیکن اس کو پریپریشن ہونا چاہیے نا مومن کی کہ میرے میں یہ بری عادت ہے میں اس کو کاٹوں گا, یہ رمضان سب سے اچھا موقع ہے اس کو ختم کر کے اچھی عادت ڈالنے, میں اتنی بری عادتوں کو کوشش کروں گا کم کروں, اور یہ عادتیں کم دکھ رہی ہے اس کو بڑھاؤں گا میں. تو ایک سال میں نے 5, 6, 7, 8, 9, 10 کچھ برائیاں تھیں لکھی, الحمد للہ یہ کنٹرول ہو گئی, اور الحمد للہ یہ 2, 4, 5, 6, 7, 8, 10 صفتیں ہونا چاہیے تھی, الحمد للہ اپنی میں نے نفس میں لایا ہوں. اور اگلا امید کرتا ہوں کہ اگلے سال پھر کچھ ٹریننگ حاصل کروں گا, پھر کچھ صفتوں کو کاؤنٹ کروں گا, اور اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کروں گا. زبان سے شروع کر سکتے ہیں سب سے فرسٹ, زبان کی بد اخلاقیاں میں روکوں گا اور اچھی عادت ڈالوں گا, پھر اس کے بعد معاملات, اخوال, احوال, تجارت, ساری چیزوں میں اچھی عادتیں, اور دھیرے دھیرے کر کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہر عمل میں لینے کی کوشش کروں گا, سنت عمل کرنے کا اجر بھی ملیں گا, اور باقی ساری چیزیں بھی ہیں. بہرحال یہ چند باتیں تھیں جو میں نے مناسب سمجھی اچھے اخلاق اس عنوان پر آپ کے سامنے رکھوں. امید کرتا ہوں کہ بہت ساری باتیں اس میں سے سمجھ میں آئی ہوں گی, اور اچھے اخلاق کی اہمیت ہمارے دلوں میں جاگی ہوں گی. اب ہمیں چاہیے کہ اپنی نفوس کو, اپنے نفس کو ہم ٹریننگ دیں, اور اچھے اخلاق اپنے نفس میں لا کر اس پہ باقی رہنے کی کوشش کریں. اللہ رب العزت سے آخر میں دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو کچھ ہم نے اچھے اخلاق کے بارے میں سنا, اللہ سبحانہ تعالیٰ ان صفتوں کو اپنے نفس میں ڈالنے کی جو ہمیں جو ہے توفیق عطا فرمائے. ہم تمام کے اندر جو برائیاں اپنے نفس کی, یا اللہ جو خراب عادتیں ہیں, جو بد اخلاقی, اللہ ہمیں توفیق دے کہ ان بد اخلاقیوں کو ہم اپنے نفس سے نکالیں. جب تک اللہ ہمیں زندہ رکھے, اسلام اور ایمان پر زندہ رکھے, اور خاتمہ ایمان پر ہو. واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین, سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین. جزاک اللہ خیرن کثیرا. اب انشاءاللہ ہم سوال و جواب کا سیشن شروع کرنے جا رہے ہیں, جس کے شروع کرنے سے پہلے اس کے کچھ رولز اور قواعد میں آپ کے سامنے رکھ دوں. سب سے پہلا یہ ہے کہ مردوں کے لیے دو مائک, ایک میرے سیدھے ہاتھ کی طرف اور ایک لیفٹ ہینڈ کی طرف رکھا ہے, تو جو مرد حضرات ہیں وہ اپنا سوال مائک پر آ کے کریں,
خواتین اپنا سوال چٹھیوں پر لکھ کر بھیج سکتی ہیں. ایک وقت میں ایک ہی سوال کریں, اور سوال کرنے سے پہلے آپ کا نام اور مقام اور پروفیشن بتانا نہ بھولیں. مزید یہ ہے کہ آپ کا سوال عنوان پر ہو, اگر عنوان پر آپ کا سوال نہیں ہے تو وہ انشاءاللہ وہ سوال نہیں لیا جائے گا. یہ اس لیے نہیں کہ اسپیکر جو ہے آپ کے سوال کا جواب نہ دیں, بلکہ یہ اس لیے ہے کہ وقت بہت تھوڑا ہے, اور اگر ہم عنوان سے ہٹ کے دوسرے سوال بھی لیں گے تو اس میں کافی وقت چلا جائے گا. اس لیے کم وقت میں زیادہ بینیفٹس اور زیادہ فائدہ حاصل کرنے کے لیے ضروری یہ ہے کہ ہم صرف عنوان پر سوال لیں, تاکہ جو ہے بات اور مزید واضح ہو جائے. آپ کے اگر اس سے ہٹ کے کچھ اور سوال ہیں تو آپ رمضان کے بعد اسلامک ریسرچ سینٹر کے جو لائبریری ہے, جہاں پر ہر سنڈے کو درس ہوتا ہے, اور اس درس کے بعد سوال و جواب کا سیشن ہوتا ہے جس میں ایڈوکیٹ فیض سید صاحب آپ کے سوالات کے جواب دیتے ہیں, آپ اس میں آپ کے سوال رکھ سکتے ہیں. انشاءاللہ ابھی ہم سوال و جواب کا سیشن شروع کرنے جا رہے ہیں, اور اس میں انشاءاللہ ایڈوکیٹ فیض سید صاحب آپ کے سوالات کے جواب دیں گے انشاءاللہ. اور ہم جو پہلا سوال لیں گے وہ میرے رائٹ ہینڈ سائڈ پہ جو مائک ہے, انشاءاللہ اس سے پہلا سوال لیں گے. خواتین میں چٹس ہیں, خواتین اپنے سوال چٹس پر لکھ کر جو ہے بھیج سکتے ہیں انشاءاللہ. کوئی بھائی کا سوال ہو تو میرے رائٹ ہینڈ سائڈ پہ جو مائک ہے اس پر آ کر انشاءاللہ اپنا سوال. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین, والصلاۃ والسلام علی خاتم النبیین والمرسلین. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. السلام علیکم, احمد ضیاء الدین انصاری میرا نام ہے. میں اسکولس میں فزیکل ٹیچرس کا رول ادا کرتا ہوں. آج کا جو آپ کا عنوان تھا اخلاقیات تعلیم کے تعلق سے, اصل میں تھوڑا ہمارے پیرنٹس اس پر غور کرے کہ یہ بچپن ہی سے بچوں کو اس کی عادت ڈلوائے, اسکولوں میں اس تعلیم کی عادت ہو. آپ کا موضوع بہت بہتر تھا, اور اس پر تھوڑی اور مزید روشنی ہو جائے تاکہ ہمارے ذہن صاف ہو جائے اس تعلق سے. بھائی نے ایک سوال کیا ہے کہ عنوان کے اندر میں نے اچھے اخلاق کے تعلق سے بات کی, اور اچھے اخلاق ان کا یہ کہنا تھا بچپن سے ہی بچوں کو اگر دیے جائے, سیکنڈ اسکولس میں اگر یہ سسٹم اگر کیا جائے. یاد رکھیے, اچھے اخلاق کی نشو و نما جس کو بولیں گے, اچھے اخلاق کو کیسے انکلکیٹ کرے اپنے بچوں کے اندر, کیسے ڈالے, اس کے لیے پیرنٹس کو والدین کو بہت زبردست مشقت اور محنت کرنا پڑتی ہے. والدین کو اللہ رب العزت نے جو مقام دیا, یاد رکھیے مقام اسی لیے ہے, ماں کا مقام کے تعلق سے علماء لکھتے ہیں وہ اس لیے کہ پیدائش کی جو تکلیف اس نے برداشت کی, حمل اور پیدائش, اور پھر جو تربیت کے لیے وہ کرتی ہے. والد اس لیے کہ وہ حلال روزی کما کر لاتا ہے, تعلیم و تربیت کرتا ہے, محنت اور مشقت کرتا ہے بچوں کے لیے. تو لہٰذا یہ بہت اہم ہے کہ والدین اپنی ذمہ داری کو آج سمجھے. یاد رکھیے ہم میں سے اکثر لوگ اس ذمہ داری کو نہیں سمجھتے, اور میں نے دیکھا ہے چھوٹے چھوٹے ہمارے نو نہالوں کو والدین خود بچپن سے بد اخلاقیاں سکھاتے ہیں, جیسے کہ بد کلامی, گالی دینا, ان کے بد کلامیوں پر, گالیوں پر ہنسنا. یہ بچے چھوٹے ہوتے یاد رکھیے, لیکن ایک چیز اگر غلط کرتے اور وہاں آپ نے ان کی اصلاح نہیں کی تو یاد رکھ لیے آنے والی زندگی کے لیے اس نے اس غلط کام کو صحیح طریقہ سمجھ لیا. آج ہم نہیں دے پا رہے ہیں, یاد رکھیں ہم کہیں نہ کہیں زبردست فیل ہو رہے ہیں. اور والدین کے فیلئر کے بعد میرا یہ ماننا ہے اسکول اور کالجز بہت بڑا کچھ کارنامہ انجام نہیں دے سکتے, اس لیے کہ ماں کی تربیت کے بعد گھر کی تربیت, والدین اور رشتہ داروں کی تربیت, پھر اس کے مسجد اور محلے کی تربیت کا اسکول آتا ہے. چونکہ اکثر ہمارے بچے 2-3-4 سالوں تک یہیں سے تربیت حاصل کرتے ہیں, اور بچوں کی خصوصیت یاد رکھیے بچے ہر چیز کو سیکھ کر نہیں, دیکھ کر یاد کرتے, پہلے بعد میں سیکھ کر یاد کرتے ہیں. مطلب جیسے کہ ایک مثال سنیے, جس کو تعلیم اور تدریس بولتے ہیں, اس کا فرق سمجھتے ہیں نا. تعلیم اور تدریس کا فرق یہ کہ تعلیم انسان کہیں سے بھی حاصل کرتا ہے, اور تدریس میں ٹیچر لگتا ہے سکھانے کے لیے. اس کا ایگزامپل دیتا ہوں, ایک آدمی گاڑی چلا رہا ہے اور گاڑی چلاتے ہوئے ریت میں آیا, اور ریت میں آنے کے بعد وہ گر گیا, تو بچہ بغیر کسی ٹیچر کے یہ بات سیکھ لیتا ہے کہ ریت میں گاڑی سلو چلانا ورنہ گر جاتے ہیں. اسے کوئی ٹیچر نہیں سکھاتا ریتی میں گاڑی ہلو چلانا ورنہ اسکیٹ ہو جاتی, لیکن اس نے دیکھ کر سیکھ لیا, ایجوکیٹ ہو گیا کہ گاڑی سلو چلانا چاہیے ورنہ اگر ریتی ہو, سینڈ ہو یا کوئی چیز پھیلی ہو تو اس میں گاڑی اسکیٹ ہو جاتی ہے, گر جاتی ہے نا. تو بغیر ٹیچر کے سیکھا. تو ہمارے نو نہال بچے پیدائش کے بعد سے لے کر اسکول جانے کے پہلے تک جن سے تعلیم حاصل کرتے وہ کون کون ہیں؟ اس کی ماں سب سے پہلے, مطلب والدہ, اس بچے کی ماں, والد, گھر کے رشتے دار اور ماحول, جیسے کہ چاچا ہے, ماموں وغیرہ اگر رہتے ہیں تو گھر کے ماحول رشتے دار, اس کے بعد محلے کا ماحول, مسجد کا ماحول, یہ وہ تھے جو پہلے سے اس کو تعلیم دے رہے تھے ایکچولی اسکول سے پہلے.
اگر یہاں وہ فیل ہو جائے نا تو بہت مشکل ہوتا ہے اسکول میں اس کو دلا جائے. تو میں والدین سے خاص پیرنٹس سے وہ کروں گا بچوں کے اندر تعلیم مطلب اخلاق کے اعتبار سے وہ بڑی محنت کریں. سیکنڈ اسکول میں ٹیچرس کے تعلق سے بھی کہوں گا اسکول میں بھی کوئی ایسا نظم ہو کہ وہ اعلیٰ کردار بچوں میں پیدا کرنے کی کوشش کرے, اعلیٰ اخلاق جس کو بولتے ہیں عادات اور اتوار ان کے اندر پیدا کریں, جس کے لیے ایک سسٹمیٹک کو بہرحال ایک طریقہ بنائیں. اور میں سمجھتا ہوں ٹیچرس کا جو امپیکٹ ہوتا ہے بچوں پر وہ کیا ہے, میں اس کی ایک مثال دے سکتا ہوں. ایک بچہ اسکول سے آیا اور اس کے ٹیچر نے اسے کہا اے فار ایروپلین, کیا کہا اے فار ایروپلین یا اے فار ایپل. اب اس کے بعد آپ بیٹھ کر اگر بچے کے والد بھی آپ بیٹھ کر اس کو ایک ہزار بار بھی بولے نا اے فار اللہ تو نہیں بولتا ہو. ٹیچر نے بولے اے فار ایروپلین اے فار ایپل سوال ہی نہیں ہے بلّہ ہو سکتا اے فار. ٹیچرس کو رول ماڈل لیتے ہیں سمجھے بچے, ظاہر سی بات ہے ٹیچرس کے لیے بھی ایک بہت زبردست یہ موقع ہوتا ہے مسلم ٹیچرس کے لیے خاص طور سے کہ وہ جن بچوں کو جو اسکول میں پڑھا رہے ہیں ان میں اعلیٰ اخلاق پیدا کرے, اس لیے کہ وہ بچے آپ کو دیکھتے ہیں یاد رکھیں. اور گھر میں والدین بچوں کی اعلیٰ اخلاق کے لیے اچھے عادت وار کے لیے خوب محنت مشقت کرے یاد رکھیے, اور اچھے اخلاق بغیر محنت مشقت کے آتے نہیں نہ انسانی نفس میں نہ ہماری اولادوں میں, اس کے لیے کوشش کرے. لہٰذا یہ دو بڑے اہم اسٹیپس تھے, پہلا گھر کی تعلیم و تربیت اس کی طرف آپ نے اشارہ کیا, دوسرا اسکول. جب انشاءاللہ ہم یہ کر پائیں گے ایز اے ٹیچر یا ایز اے پیرنٹ انشاءاللہ عزیز جب تک وہ بچہ زندہ رہے گا یا اس کے وجہ سے وہ عادت اتوار سے فائدہ ہوتا رہے گا انشاءاللہ اس کے اندر اگر میں وہ والد تھا یا میں وہ ٹیچر تھا انشاءاللہ میں اس ثواب جاریہ کے اندر شامل ہوں. اور اگر میری کوتاہی سے میرا بچہ بگڑ گیا اور میری کوتاہی سے میرے اسٹوڈنٹس خراب ہو گئے تو پھر یاد رکھ لیجیے عذاب جاریہ کا سسٹم بھی ویسے ہی ہوں گا, اس کو اتنا اللہ تعالیٰ گناہ بھی دیں گا اس لیے کہ اس کے وجہ سے یہ بچہ بگڑ گیا یا خراب ہو گیا. اللہ تعالیٰ اس کی ہمیں توفیق دے کہ ہم اپنے بچوں کی صحیح سے تربیت کر پائے اپنے ایک والدین ہونے کے ناطے اور ٹیچر کے ناطے یاد رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جناب میں بی ایس سی تھرڈ ایئر میں ہوں آزاد کالج سے. میرا کوشچن آپ سے یہ ہے کہ اپنے اخلاق میں سدھار کس طرح لائے اور اپنے ریپوٹیشن لیول کس طرح بڑھائے اور اپنے اخلاق پر بیڈ افیکٹ نہ ہو اس چیز کو کس طرح افو و درگزر کرے. بھائی نے سوال کیا ہے کہ ایک اپنے اخلاق کو ہم کیسے اچھے بنائیں اس کی طرف کیا کریں اور برے اخلاق کے تعلق سے ہم کیا کریں. اور بھائی جو ہے کالج جاتے ہیں تو ایک چیز اس میں ضرور میں وہ کروں گا کہ صحبت ماحول جو ہوتا ہے نا اس کا بچوں پر بڑا اثر ہوتا ہے. تو برے اخلاق سے جہاں تک بچنے کا معاملہ ہے اس کے لیے صحبت مطلب جن لوگوں میں آپ رہتے ہیں وہ دوست وہ احباب وہ کیسے آپ اس کو مطلب جس کو کہیں گے صحیح دوست کا انتخاب کریں. اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ انسان اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے, لہٰذا ہر شخص اس چیز کا خیال کرے کہ وہ کس سے دوستی کرتا ہے. تو لہٰذا ہمیں یہاں بتایا گیا کہ دوست کا بڑا اثر ہوتا ہے انسان پر, لہٰذا آپ کوشش کریں سب سے پہلے ایز اے اسٹوڈنٹ اچھی صحبت میں ہم رہیں تو بہت ساری اچھی عادتیں خود آ جاتی ہیں. میں نے ایسا بہت سی بار دیکھا ہے کالجز میں اور کالج لائف کے بعد یونیورسٹی لائف میں بہت ساری برائیاں صرف اسٹوڈنٹ اس لیے کرتے ہیں کہ وہ اپنے آس پاس کے دوسرے اسٹوڈنٹس کو کرتے ہوئے دیکھتے ہیں, جس کی ایک سب سے اعلیٰ مثال اسموکنگ ہے آج کے دور میں. یہ اسموکنگ بچے کیوں کر رہے ہیں ہمارے, اس لیے کہ وہ اسکول کالج جاتے ہیں اور کالج میں اسموکنگ کا ایک ماحول بنا ہوا ہے. اور بہت سارے ہمارے نوجوان اسموکنگ کو کیا سمجھتے ہیں معلوم آپ سگریٹ پینے کو, میں بڑا ہو گیا اب. اور کالج کا ایک ماحول میں نے دیکھا ہے کالج میں اگر کوئی نوجوان آ جائے اور سگریٹ نہیں پیتا ہو تو دوسرے کیا بولتا ہے بچہ آ گیا اپنے کالج میں, بڑے ہو جاؤ سگریٹ وگریٹ مطلب بڑا ہونے کی علامت سمجھتے ہیں. یہ پورا انوائرمنٹ اس کو مجبور کرتا ہے اور وہ اسموکنگ کی طرف چلا جاتا ہے. اس کے علاوہ اگر یہ فیز میں رک گیا تو خیر, پھر بھی اس کے آگے کے بہت سارے فیز ہیں ہم جو دیکھ رہے ہیں نوجوان جن برائیوں میں ڈرگز اور وغیرہ چیزوں میں ملوث ہیں اتنا کامن ہو چکا ہے جس کی کوئی انتہا نہیں, جس کو مختلف جدید اور قدیم ناموں سے پہچانا جاتا ہے. پہلا کام ہم یہ کریں والدین بھی بچے کن کے ساتھ رہتے ہو دیکھیں, ایز اے اسٹوڈنٹ آپ خود ہیں ایسی کمپنی ایسے دوستوں میں آپ رہے جو دوست آپ کو خیر کی طرف وہ کریں, جو دوست آپ کو دینیات دلائیں, جو دوست آپ کو دین اور دنیا کی اچھائی کی طرف متوجہ کریں. جیسا اسٹڈیز ہے آپ کی ڈفرینٹ کورسز ہے آپ کے, یہ اہم چیزیں. تو پہلا صحبت, دوسرا اپنے نفس میں ہم کیسے ڈالیں اچھی عادتیں. تو یاد رکھیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو ہم اٹھا لیں اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیسے تھے وہ عادتوں کو ہم اپنائیں جس کو ہم سنت کہتے ہیں, تو خود بخود ہم ایک اچھے انسان ہوں گے. پھر ایک اور چیز میں نے بتایا آپ کو میتھڈ کہ آپ کچھ برائیوں کو یاد رکھیں جو میرے اندر یا اپنے اندر ہیں, ان برائیوں کو سسٹمیٹیکلی آپ ختم کرنے کی کوشش کریں. ٹھیک ہے, جیسا کہ میں زبان کی برائیاں ہیں مجھ میں جو ہے معاملات میں خراب جا رہا ہوں, میں وعدہ کر کے پورا نہیں کر پا رہا ہوں, سوچیے کیوں ایسا ہو رہا ہے اور اس کو ریکٹیفائی کیجئے. مطلب یہ اس لیے ہو رہا ہے کہ میں بول دے رہا ہوں لیکن میں کر نہیں پا رہا ہوں, اور اس کو پھر آپ اپنے نفس سے دور کریں. ایک ہوا اچھی چیزیں آپ کیسے لیں, ٹھیک ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سنت ہے, دوسرا ہوا برے صحبت سے آپ بچے, اور تیسرا
जो बुराई एक्चुअली है उसको सॉर्ट आउट करें, और सॉर्ट आउट करने के बाद उसको धीरे धीरे अपने नफ्स से निकालने की कोशिश करें। और मैंने एक मेरा अपना तजुर्बा है, अपनी प्रैक्टिकल लाइफ की बात कर रहा हूँ, रमज़ान को सबसे बेहतरीन मौका और सीज़न पाया जिसमें बहुत सारी बुराइयों से मैं अपने नफ्स को बचाता रहा और टिक करता रहा कि हाँ ये थी, इसमें से अब ये निकालना है। और रमज़ान ऐसा एक फुल स्टॉप होता है, एक तरह से रोज़ा है। रोज़े में आदमी जो है बहुत सारी बुराइयों से रुका हुआ है, एक तो मुँह मतलब कोई अगर हराम चीज़ खाता पीता रुका हुआ है, दूसरा बोलने में भी एहतियात करता है। बहुत से लोग होते हैं ना रोज़े की हालत में, अब किसी ने ख़राब काम कर दिया, अब रोज़ की आदत क्या है, ख़राब काम हुआ तो गाली देना। अब रोज़े में क्या बोलता हो, बड़े मगरिब के बाद मिल, मगरिब के बाद, इफ्तार के बाद, अभी रोज़े में ना अभी बख्श दे रहा, इफ्तार के बाद बताऊंगा देखो पूरा दिन भर का जमा करके एक साथ अभी उस गालियां दूंगा, है ना। तो गोया रोज़े ने ज़बान को रोक दिया, रोज़े ने हराम खाने को रोक दिया। रोज़े की हालत में इंसान जब देख रहा है किसी चीज़ को, अगर हराम है तो नीचे कर रहा है। रोज़ा हमको बुरा सुनने से रोक रहा है, रोज़ा हमको सही चीज़ पढ़ने पर मजबूर कर रहा है, रोज़ा हमको जिक्र के अंदर लगा दे रहा है। तो गोया रमज़ान का महीना एक बहुत बड़ा महीना है जिसमें हम बहुत अच्छी अपनी नफ्स की ट्रेनिंग और तरबियत कर सकते हैं। और बहुत सारे सहाबा के अखवाल हैं, नफ्स एक ऐसी चीज़ है जिसको अगर दबाओगे ना तो ये तुम्हारी ग़ुलाम बन के रहेंगे, और अगर छोड़ दोगे तो ये तुम्हें अपना ग़ुलाम बना लेंगे, याद रखिए। तो लिहाजा रमज़ान एक बड़ा प्रैक्टिकल एक सीज़न होता है जिसमें आप इस चीज़ को वो करें, और जो अच्छाइयाँ इसमें आप करते थे बाद रमज़ान उसको कंटिन्यू करें, नेक्स्ट रमज़ान एक नेक्स्ट लेवल पर आपको ले जाए कि इतनी अच्छाइयाँ तो थी, मतलब फॉर एग्जाम्पल 1 to 10 तक मैंने रमज़ान में अच्छाइयाँ की, रमज़ान के बाद कुछ कमज़ोरी आके 7 तक आ गया, अगले रमज़ान 7 to 14 तक या 20 तक गया मैं, फिर उसके बाद कुछ कमज़ोरी, लेकिन मैं एक अच्छा आदमी बना। हमारा मसला ये है कि रमज़ान शुरू होते हैं 0 to 10 तक जाते हैं, रमज़ान के बाद शव्वाल का चांद दिखा फिर 0 पे आ जाते हैं, फिर अगला रमज़ान 0 to 10 तक जाते हैं फिर अगला शव्वाल का चांद फिर 0 पे आ जाते हैं, होता है नहीं होता है, नहीं हो रहा है। रमज़ान शुरू हो रहे हैं, रमज़ान शुरू हो रहे हैं, मस्जिद भी नहीं पुर रही है, रास्ते भी नहीं पुर रहे नमाज के लिए, रमज़ान ख़त्म हुए तो मस्जिद भी आवाज़ दे रही, भाई वो कहाँ हैं जो आते थे 30 दिन, दिख रहे नहीं, हम मिले किसी को तो लाके छोड़ दो अंदर, मतलब एक चांद दिखा तो मस्जिद भी फुल होगी, रास्ते ही फुल हो गए, और अगला चांद दिखा एक महीने बाद तो सब चीज़ खाली। तो इसका मतलब हमने तरबियत नहीं की अपनी नफ्स की। रमज़ान एक अच्छा मौका है जिसमें आप सोचें, गौर करें, जो रमज़ान में किया उससे आगे बढ़िए, इंशाल्लाह अखलाकी होंगी, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत हमारे सामने हो, यही अपने बच्चों को पढ़ाए, यही सिखाए, यही समझाए। और ये बहुत अहम है इसलिए कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को हमने छोड़ने का नतीजा ये, देखिए मैं आपको मिसाल देता हूँ, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से आता है कि आपके पास आप जहाँ बैठते जैसे भी हालत में होते आपने खाना खाया, आपने खसूसी तौर से प्लेटें वगैरह इस्तेमाल नहीं की इसलिए कि इसके हालात भी नहीं थे और गुर्बत का मामला था, ठीक है, जैसे मिल जाता हाथ में लेकर खाते। आज अगर हमारे पास कोशिश हाथ में रोटी लेकर खाए तो क्या बोलते हम, क्या बोलते आप, बदअखलाक बोलते हैं उसको। सीरत में आता नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत मुख्तसर, आप बर्तनों वगैरह बहुत मुख्तसर होते हैं, जो मिलता उसमें खा लेते हैं, हाथ में रोटी थी दुबा के आपने सालन या खजूर और दूध होता है ये सब किया आपने, बहुत ज़्यादा ये तकल्लुफात नहीं थे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा दोपहर की शदीद धूप, मुस्लिम की रिवायत है, शदीद धूप में बाहर निकले, बाहर निकलने के बाद आप जब चले थोड़ी दूर तो अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु मिले रास्ते में, आपने कहा अबू बकर इतनी शदीद धूप में किस चीज़ ने तुम्हें बाहर निकाला है, अबू बकर सिद्दीक पूछते अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप दोपहर की शदीद धूप में क्यों बाहर निकले इतने, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं भूख ने मुझे घर से बाहर निकाल दिया, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे भी भूख ने बाहर निकाला है। दोनों मिलकर आगे चले, उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु नजर आए, कहा उमर इस शदीद धूप में तुम बाहर क्यों, तो कहा भूख ने मुझे घर से बाहर निकाल दिया। तीनों मिलकर गए, अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह अन्हु घर पर पहुंचे, दस्तक दी और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अबू अय्यूब कुछ खाने को है, अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह अन्हु फौरन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक खोशा खजूर का दूध आपने लेकर आया और खाना बनाकर लेकर आया, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मांग कर खाया। अखलाक सिखा भी रहे तो नफी वाले उल्टे अपोजिट अखलाक सिखा रहे हैं, तो अखलाक वो है जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़िंदगी से हमें मिलते हैं, उसको हमें सीख कर अपने बच्चों में वो अखलाक डालने की बहुत सख्त ज़रूरत है। तो ये इंशाल्लाह अज़ीज़ कुछ प्रैक्टिकल टिप्स हो सकते हैं इंशाल्लाह जो आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकते हैं। साथ किसी ने एक सवाल किया, क्या कोई शख्स किसी दूसरे शख्स के बुरे अखलाक की वजह से इससे दूरी इख्तियार करें तो क्या ऐसा करना सही होगा, मतलब सवाल ये कि किसी इंसान ने बुरे अखलाक, सवाल ये तो क्या हम उसके साथ रहना छोड़ दें। तो याद रखिए ये डिपेंड है हालात माहौल और माशरे पर, और वो क्या बुराई में मुलविस है, मतलब क्या बुरे अखलाक उसके अंदर है। इसलिए कि कभी ऐसा हो सकता है कि एक इंसान ने बहुत थोड़ी बदअखलाकी हो और आपके रहने से वो इस्लाह कर ले, कह रहे इन्हों सामने तो बुरी बात नहीं करना, इन्हों सामने तो गाली नहीं देना, तो वहाँ आप उसको ताकीद कर सकते हैं कि जैसा तुम मेरे सामने से एहतियात कर रहे थे, इस बात को याद रखो कि अल्लाह ताला हमें 24 घंटे देख रहा है, तो क्यों ना वो सोच कर तुम हमेशा ही अपनी ज़बान को अच्छा रखो। जैसा कि होता है ना एक दीनदार शख्स आएगा तो आप भी एहतियात करते हम भी एहतियात करते हैं, आम बात भी नहीं करते जो हमेशा करते हैं, मतलब आम बात नहीं बोलते ला लो जी उठा लो जी, वो भी नहीं बोलते ला लीजिए उठा लीजिए, जो एक आलिम दीन बैठे हैं एक नेक इंसान बैठे हैं नहीं बोलना चाहिए।
ہے نا, تو یہ پھر یاد, تو وہاں اگر آپ کا رہنا اس کی بات کو روک سکتا ہے تو وہاں آپ تاکید کیجئے, نصیحت کیجئے. ہاں اس کی بد اخلاقی ایسی کہ دین اور شریعت کا مذاق اڑاتا ہے آپ کی موجودگی میں, تو یا تو اس کو سمجھائیے, نہیں مانتا ہے تو پھر اس کی مجلس چھوڑ دیجئے. اس لیے کہ جن مجلسوں میں اللہ کے دین کا مذاق اڑایا جا رہا ہو, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سنت کا مذاق اڑایا جا رہا ہو, دین اسلام کا مذاق اڑایا جا رہا ہو, اس کے شعار, اس کے جیسا کہ حج یا عمرہ یا نماز یا زکوٰۃ کا مذاق اڑایا جا رہا ہو, ایسی مجلسوں میں ہم نہیں بیٹھ سکتے ہیں, ٹھیک ہے؟ تو لہٰذا وہ ایک الگ بات ہے, یا تو سمجھائے, کنٹرول کرے, لگتا ہے نہیں سدھریں گے تو مجلس چھوڑ دیں, جب نارمل ہو جائے تو پھر ملیے اور پھر سمجھائیے, ایسا مذاق مت کیجیے. سنیں تو دیکھیے اس میں ایسا کوئی ہم جس کو کہیں گے ایک لائن نہیں بنا سکتے کہ ہاں اس کے آگے رہیے اس کے آگے مت رہیے, یہ ڈیپینڈ ہے. کبھی ایسا بھی ہوتا ہے دیکھیے, بہت سارے لوگ بولتے ہیں وہ لوگ جو ہے نکاح کے معاملے میں بہت ساری برے عمل کرتے, تو کیا میں وہاں جاؤں یا نہ جاؤں؟ تو میں کہتا ہوں اگر آپ کا جانا بینیفیشیل ہے تو جائیے, جانے سے اگر وہ کچھ بدعتوں کو روکتے تو جائیے, اور لگتا ہے نہیں جانے کی وجہ سے وہ لوگ رک جائیں گے تو ڈیپینڈ ہے, مطلب پھر مت جائیے. جیسا کہ آپ یہ کہیے آپ اگر فلاں بدعت کریں گے تو میں نہیں آتا ہوں آپ کی شادی, ہو سکتا ہے بولے نہیں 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 آپ کا آنا ضروری ہے ہم نہیں کرتے. دیکھیے کبھی یہ ہو سکتا ہے آپ نہیں آ رہے گا, بہت اچھا انہوں نہیں آ رہے, اپن سب کچھ کریں گے, پہنچ جائیے وہاں پھر. تو ڈیپینڈ ہے آپ کی شخصیت, آپ کا مقام, آپ کے جانے اور نہیں جانے سے کیا فرق پڑتا ہے. تو اس کا کوئی ایسا جواب نہیں ہو سکتا کہ اس لائن سے اوپر ہاں آپ یہ کیجیے اس لائن کے نیچے, لیکن ہاں یہ ڈیپینڈ ہے زمین, زمانہ, ماحول, حالات, انسان, شخصیت, ایمان والا, غیر ایمان والا, وہ تمام کو آپ کو انالائز کر کے کرنا پڑے گا طے کہ ساتھ رہا جائے یا دور. لیکن ایک بات تو ضرور کہوں گا, اگر کسی کی صحبت سے آپ پر اثر ہو رہا ہے تو چھوڑ دیجیے وہ صحبت, اس لیے کہ اگر آپ اثر دے نہیں سکتے اور لینے والے ہیں تو اس صحبت میں مت رہیے, اس کمپنی میں مت رہیے. کمپنی سے مراد ان دوستوں میں, ان رشتہ داروں میں, ان لوگوں میں, وہ بہتر ہوگا کہ آپ وہ کریں اور دور رہ کر پھر ان کی اصلاح کریں کہ بھائی میں آپ کے ساتھ آتا ہوں آپ کے ساتھ بن جاتا ہوں, لہٰذا آپ اپنی اصلاح کریں انشاءاللہ پھر میں آپ کے پاس آؤں گا. تو یہ ڈیپینڈ ہے آپ کے حالات پر. جی السلام علیکم, میرا نام شیخ معین ہے, میں ایبٹ اکوپمنٹ اور آئلس کمپنی میں مینیجر ہوں, اورنگ آباد میں ہی رہتا ہوں. اخلاق کو لے کر سوال ہے. اخلاق دو پروسپیکٹس میں, ایک پرسنل ایک پروفیشنل. پرسنل میں یہ ہو رہا ہے کہ جب سے میں جاب پہ آیا میرے آلموسٹ 15 ڈسٹرکٹ ہے میرے پاس, تو میں بہت زیادہ بزی رہتا ہوں, بہت زیادہ ٹرول کرتا ہوں, تو بہت سے رشتہ داروں کو اور چاہنے والوں کو دوستوں کو یہ غلط فہمی ہوگی کہ یہ مطلب ایگو آ گیا, ایٹیٹیوڈ آ گیا, پیسہ آ گیا, اس لیے یہ ہو گیا, تو زیادہ مل نہیں پاتا ہوں, بات نہیں کر پاتا ہوں, تو بہت سے لوگ میرے سے ناراض ہیں, تو ان کو کیسا یہ کیا جائے؟ حالانکہ الحمد للہ میں اخلاق میں کوئی چینجز نہیں آئے ہیں, لیکن بزی ہونے کی وجہ سے نہ میں ان سے مل پاتا ہوں نہ زیادہ بات کر پاتا ہوں. اور دوسرا پروفیشنل لائف میں ایسا ہے کہ اگر پروفیشنل لائف میں کوئی انسلٹ وغیرہ کرتا ہے یا بدسلوکی کرتا ہے, اگر خاموش رہتے ہیں تو وہ بیوقوف میں مطلب اپنے اخلاق کو کمزوری سمجھ جاتے ہیں, اور اکثر ایسا ہوتا ہے کہ اخلاق دکھانے کی وجہ سے کافی جگہوں پہ نقصان یہ ہوتا ہے کہ پراپر رسپیکٹ نہیں ملتی ہے اور مطلب لاس بھی ہوتا ہے. اس میں کیسے کیا جائے؟ بھائی نے جو ہے سوال کیا اس کے دو حصے, ایک یہ کہ ایک پرسنل لائف اور ایک پروفیشنل لائف. ان کا سوال یہ تھا کہ پرسنل لائف میں جاب کی وجہ سے مصروفیت بڑھ گئی, بزی ہو گئے, تو رشتہ داروں نے یہ سمجھا کہ بد اخلاق ہو گئے, ایگو آ گیا, مطلب اخلاق کی یہ اچھی عادت تھی پہلے ملتے تھے چھوڑ دی. تو دیکھیے سب سے پہلی چیز تو یہ کہ ہم لوگوں کے کسی ایک حالات یا ایک واقعے سے ان کے اخلاق اور بد اخلاقی نہیں ماپ سکتے. یاد رکھیں ایک مثال دیتا ہوں, جیسے کہ ایک انسان پر ظلم ہوا, بہت ظلم ہوا, شدید ظلم ہوا. اب ظلم ہونے کے بعد جب وہ ریٹیلیٹ کر رہا ہے تو وہ سین آپ لوگوں کو بتا دے, کوئی اتنے خراب لوگ ہوتے ہیں بول کر. ایک آدمی پہ ظلم ہوا وہ جواب دے رہا ہے اس کا, تو آپ نے جب ظلم ہوا وہ تو نہیں بتایا کہ اس کو, جب ظلم کا جواب دیا جا رہا ہے تو بولے دیکھو یہ لوگ ایسے ہوتے ہیں, سمجھ رہا ہے بات کو؟ تو آپ جج نہیں کر سکتے جنرلی. یاد رکھیے جیسا کہ ہوتا ہے بہت ساری بار کہ لوگ کیا کرتے ہیں ریٹیلیشن کو جواب کو بتاتے ہیں, جیسا کہ یہی مسئلہ تھا پہلی بار انہوں نے یہ کیا, جبکہ وہ جواب ہوتا ہے کسی مسئلے کا, مطلب ایکشن کا وہ ریئیکشن ہے یاد رکھیے ایک طرح سے. تو آپ ایسا کسی کو بھی جج نہیں کرنا چاہیے کہ ایک آدمی آپ سے نہیں مل رہا ہے مصروفیت کی وجہ سے تو وہ بد اخلاق ہو گیا, ایگوئسٹک ہو گیا, برا ہو گیا, چونکہ جنرلی ہوتا ہے. لیکن ایسے وقت میں یاد رکھیے کلیریفیکیشن دے دینا چاہیے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ رات میں مسجد سے جو ہے اپنی ایک بیوی کو جو ہے جو اعتکاف کی حالت میں آپ سنتے ہیں ان سے ملنے آئے تھے, چھوڑنے جانے لگے. جب گلی کے سامنے آئے تو دو صحابہ سامنے آئے, جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کسی خاتون سے تو پیچھے ہٹ گئے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دونوں سے کہا بدرائیے, وہ آئے تو کہا یہ میری بیوی ہے, تو انہوں نے کہا اللہ کے رسول کیا ہم آپ پر شک کریں گے؟ تو کہا شیطان انسانی رگوں میں خون کی طرح دوڑتا ہے. تو وہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک طریقہ بتا دیا وضاحت کرنے کا. تو یہاں وضاحت کرنی چاہیے کہ میں ایسا مصروفیت ہوں اس لیے نہیں مل پا رہا ہوں میرے بھائی, لہٰذا آپ سمجھیے اس کو, غلط معنی مت لیجیے. تو یہاں انشاءاللہ ہو سکتا ہے یہ مسئلہ دور ہو جائے, ان کے ساتھ بیٹھیے کھائیے پیئے تو انشاءاللہ یہ مسئلہ تحفے تحائف دور ہو جائیں گے. سیکنڈ پروفیشنل لائف میں اگر کوئی انسان ہے اس کے جو ہے ساتھ میں کام کرنے والا اگر ان کو جواب نہ دے تو کبھی کبھار آپ کو بیوقوف سمجھتے, کوئی مذاق اڑا دیا آپ کا, بھائی کا سوال تھا کیا ان کو جواب دینا چاہیے بد اخلاقی میں آئیں گا؟ دیکھیے اس پہ بھی ڈیپینڈ ہے.
اگر کوئی آپ کا مذاق اڑاتا ہے کہ آپ برے ہیں اور آپ اس کو جواب میں کچھ نہیں کہتے تو انشاءاللہ یہ آپ کی خود اچھائی ثابت کرے گا کہ آپ کی خاموشی کیوں آپ اچھے ہیں، سمجھ رہے ہیں بات کو؟ لیکن کئی جگہ ہوتا ہے آپ کو جواب دینا ضروری ہے، اگر آپ جواب نہیں دیں گے تو ایک تو آپ کو بےخوف سمجھیں گا، آپ کی پوزیشن سے اس کو کہیں گا کہ یہ اس لائق نہیں کہ اس کو رکھا جائے، بہت سارے مسائل ہیں۔ تو دیکھیے آپ جہاں کام کرتے ہیں اس کا جو ماحول ہے، جو حالات، اس کے اعتبار سے وہ شخص جو سوال کر رہا ہے وہ واقعی میں اس کا جینوین سوال ہے آپ کہہ رہے ہیں مذاق، یا وہ مذاق کے طور پر ستانے کو کر رہا ہے یا مذاق میں کر رہا ہے، سمجھ رہے ہیں؟ ڈپینڈ ہے، اس کو دیکھیے، اس کے حالات کو دیکھیے، اس کی پوزیشن کو دیکھیے، اور جو مناسب جواب ہو سکتا ہے وہ دینے کی اس کو وہاں کوشش کیجیے، یہ سب سے اچھا آپ کا وہ ہوگا۔ اس لیے کہ اس کے لیے بھی کوئی ایسا پیمانہ نہیں دے سکتے ہم کہ ہر آدمی آپ کو مذاق کرے اور آپ خاموش رہے، یہ صبر ہے آپ کا، اچھے اخلاق ہے، نہیں، کہیں جواب دینا بھی پڑیں گا آپ کو تاکہ وہ سمجھے کہ آئندہ کسی کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے۔ اور کبھی کبھار بہت الگ معنی بھی ہوتا ہے، جیسے کہ مینجمنٹ میں آپ ہیں، آپ کا کلیگ چھوٹا آدمی جو آپ سے مینجمنٹ کی ہیرارکی میں آپ کا مذاق اڑاتا ہے، آپ جواب نہیں دیتے، تو وہ اپر لیول کیا سمجھتی ہے، اس لائق نہیں کہ مینیجر ہے، اس کو ڈیموٹ کر دو، نیچے اتار دو۔ تو آپ ڈیپینڈ ہیں کون کر رہا ہے، کیسے کر رہا ہے، کیوں کر رہا ہے، انٹینشن کیا ہے، کبھی کبھار اظہار ہوتا ہے سمجھ میں آتا ہے، ڈیپینڈ ہے، اس کے اعتبار سے جواب دیں۔ لیکن ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے برے حالات جو ظاہری نظر آتے تھے اس میں بھی سب سے اچھے اخلاق کا مظاہرہ کیا ہے، تو اس چیز کو ہمیشہ آپ ذہن میں رکھتے ہوئے صبر کے ساتھ ڈیپینڈ حالات کے اوپر آپ ان کو جوابی کارروائی بھی انشاءاللہ کر سکتے ہیں۔ میرا سوال ہے آپ سے، ہم اپنے دوست سے اچھے اخلاق سے پیش آ رہے ہیں اور اپنا دوست ہمیشہ بے اخلاق ہی کر رہا ہے، تو کیا کریں؟ بھائی نے سوال کیا کہ اگر کوئی انسان اپنے دوست سے ہمیشہ اچھے اخلاق سے بات کرے اور دوست ہمیشہ برے اخلاق سے پیش آئے تو کیا کریں؟ تو دیکھیے آپ کے دوست کو سمجھائیے، ٹھیک ہے، پھر چائے پلائیے، ٹھیک ہے، پھر کھانا کھلائیے، پھر وارننگ دیجیے کہ آپ نہیں ہونا چاہیے، چوتھا فیز تھا میرا، میں نے سب کچھ کر لیا آپ کے ساتھ، آپ اچھے رہیں۔ مطلب یہ کہ چونکہ دوستی ہوتی ہے نا، دیکھیے دوستی میں انسان جو ہے بہت زیادہ بے تکلف ہوتا ہے، بے تکلفی کا تقاضا یہی ہوتا ہے کہ جب ہم برے کاموں میں دوسرے کو بولتے تو اچھی چیز ہی بتائے، جیسے کہ آپ کا دوست ایسا مذاق کر رہا ہے جو غیر شرعی ہے، تو فوراً ٹوکی، میرے بھائی یہاں مسئلہ دین کا ہے، یہ مذاق مت کیجیے، تو وہاں اس کی تربیت بھی ہوگی، ٹریننگ بھی ہوگی۔ اگر وہاں وہ ضد کر رہا ہے یا بات نہیں سمجھ رہا ہے، ہو سکتا ہے مجلس میں وہ بات سننے کا عادی نہ ہو، تو اکیلے میں لے جائیے کبھی کہ بھائی آپ نے آج صبح ایسا مذاق کیا، پلیز آئندہ ایسا مذاق مت کیجیے، یہ مذاق دین شریعت اور احکامات اسلام کے یا اسلام کی کوئی شعار علامت پہچان ہے اس کے خلاف جا رہا ہے، ایکسپلین کیجیے، تو ڈیپینڈ ہے، سمجھے آپ؟ تو سمجھانے کے الگ الگ طریقے ہو سکتے ہیں، دوستوں میں آپس میں بے تکلفی ہوتی ہے، کبھی ایک ڈانٹ کر بولنا بھی سمجھانا ہوتا ہے، تو میں نے پہلا فیز تو محبت والا بتایا، چائے والا، کھانا کھلانے والا، پھر وارننگ دینے والا۔ لیکن اگر وہ اپنی بد اخلاقی میں بڑھتا ہی چلا جا رہا ہے، ٹھیک، تو آپ دوسروں کو بولیے، پھر اطراف کے جو دوست ہیں، کہ یہ اپنا ایک دوست ایسی بد اخلاقی کر رہا ہے، تاکہ جب وہ سب لوگ وہاں ہوں اور اس نے غلطی کرے اس کو سب نصیحت کرے، اس کے بعد بھی اگر وہ نہیں سدھرتا ہے تو اگر اس کی بد اخلاقی ایسی ہے جس کے ساتھ رہنا ناممکن ہو، تو پھر اس کی صحبت آپ چھوڑ دیجیے، اور ایسا لگتا ہے کہ ساتھ رہنے سے وہ کنٹرول میں رہیں گا تو پھر ساتھ رہا کیجیے۔ جیسا کہ آپ ساتھ رہے تو بولتا رہے ان کو گالی بری لگتی تو آپ کے سامنے نہیں دیتا، تو آپ رہیے، اس کو بولیے جیسا میرے سامنے نہیں دینا بعد میں بھی نہیں دینا، آپ ساتھ ہے تو آپ اس کو حرام چیز نہیں کھانے دیتے، پینے نہیں دیتے، ٹھیک ہے، تو پھر کیا ہوتا ہے وہ ڈرتا ہے کہ نہیں یہ ساتھ رہیں گی تو فلاں ہے۔ جیسے میں کالج میں تھا، کچھ لوگ جو ہے تمباکو کھاتے تھے وادی تھے، تو وہ دعوت بھی دیتے تھے کھانے کی، چلو پوڑی کھا کے آئیں گے، مطلب خود نہیں دعوت بھی اس کی دی جاتی، تو میں بولتا تھا چلیے تو آپ پوڑی کھائیے اور میں 5 روپے کیک کھاؤں گا جب تک، مطلب میں دوست ہوں آپ کا، خالی تھوڑی چھوڑوں گا، میرے کو بھی دلائیے آپ کچھ، تو پھر لے جانا چھوڑ دیے تھوڑے دن بعد، یا اور خود بھی نہیں کھاتے تھے، پھر جب تک میں رہتا نہیں ان کو بھی کھلانا پڑتا اور کچھ بھی کھاتے چل کے، پھر تھوڑا اوائڈ کرتے تھے، سمجھ؟ تو ڈیپینڈ ہے نا، آپ سمجھ رہے نا، ڈیپینڈ ہے ماحول، معاشرہ، آپ کے دوستی کا لیول وہ کیسا سمجھ سکتا ہے، لیکن اگر اتنا برے بد اخلاق ہے کہ جس کی وجہ سے آپ ساتھ نہیں رہ سکتے تو ساتھ چھوڑ دیجیے، لیکن ایسا لگتا ہے آپ کے رہنے سے کنٹرول میں رہیں گا، ساتھ رہیے اور ہر اسٹیپ میں ساتھ رہیے۔ اس لیے کہ دیکھیے ایک انسان بھی اگر آپ کی وجہ سے ایک اچھی عادت سیکھ لیتا ہے تو ان شاء اللہ عزیز وہ آدمی جب تک اس عادت پہ ہوں گا نا آپ کو اجر ملیں گا، اور اگر اس سے پہلے ہم چلے جائے مطلب مر جائے تو وہ عمل کرتا رہے تو اس کا اجر و ثواب ملتا رہیں گا، یاد رکھیے۔ تو یہ ایک بڑی اہم بات ہے، اس چیز کو اگر آپ ذہن میں رکھیں نا، بہت سی بات دیکھیے، میں نے دیکھا چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں نا، بڑے لوگ ان کے ساتھ بیٹھتے، کبھی کسی کا بچہ آ گیا، آپ کے دوست کا بچہ آپ کے گھر آ گیا، تو کچھ بھی سکھاتے بچوں کو، مطلب جس کا کوئی معنی نہیں، دنیاوی فائدے نہ دینی فائدے، لیکن وہیں اگر آپ کسی بچے سے ملے دوست کے اور اس کو اللہ سکھائے یا اس کو لا الہ الا اللہ سکھائے، تھوڑی دیر بیٹھے لیکن آپ السلام علیکم بولو بیٹا السلام، اور اس نے سلام وہاں کر دیا اور آپ وجہ بنے اس کے سلام سیکھنے کی، تو زندگی میں جب تک سلام کریں گا آپ کو اجر ملیں گا۔ لیکن وہیں آپ دوست کے پاس گئے، اپنے دوست کا بچہ ہے اس کو سکھاتا کچھ تو بھی گالی نہیں والی، ہاں بہت سے لوگ کرتے ہیں، سکھاتا ہے کچھ تو بھی نیا ایکشن جو غلط ہے، اب جب تک وہی حرکت کریں گا کس کو گناہ ملیں گا؟ ایک بری عادت آپ نے ڈالی، جب تک وہ بچہ حیات رہے گا زندہ، جب تک وہ سلام کریں گا آپ کو اس کا اجر ملیں گا، اور جب تک گالی دیں گا اس کا بھی اجر جائیں گا، اس لیے کہ اس کا مطلب گناہ کا حصہ
تو یہ بہت اہم. تو آپ اگر ایک دوست کے ساتھ رہتے ہیں اس میں کوئی برائی دیکھتے ہیں اگر اس کی اصلاح کر پاتے ہیں انشاءاللہ تو بہت بڑی بات ہے جب تک وہ عمل کریں گا. تو یہ ڈیپینڈ ہے, اب آپ دیکھیے آپ کس لیول تک اس کی بد اخلاقیاں ہیں, کب تک آپ ساتھ رہ سکتے ہیں اور کب اپارٹ ہونا الگ ہونا بہتر ہے, اس پہ ہی بہرحال ڈیپینڈ ہے. انشاءاللہ عزیز ہمارا چونکہ وقت ہو چکا ہے ہم بس ایک دو سے تین سوال لے کے بعد جو اپنی ختم کریں گے. اس نے ایک سوال کیا تھا کہ آپ نے ابھی کہا کہ اچھے اخلاق کے لیے والدین اور ٹیچرس محنت کریں, تو آپ طلبہ کو اچھے اخلاق سکھانے کے لیے کس طرح محنت کریں بتائیے. دیکھیں سب سے اہم چیز یہ ہے کہ والدین اور اساتذہ ٹیچرس جو ہوتے ہیں, سوال یہ کیسے محنت کریں. بہت سارے طریقے ہو سکتے ہیں جن طریقوں کے بنیاد پر ہم اپنے بچوں کو اور اپنے اسٹوڈنٹس کو اچھے اخلاق سکھا سکتے ہیں, یاد رکھیں. اب ڈیپینڈ ہے, جیسا کہ مثال کے طور پر میرا ایک لیکچر ہے اس میں ٹیچر کیسا ہو اور اس کا عنوان ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بحیثیت معلم اور بریکٹ میں ٹیچر کیسا ہو. اس میں میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اسٹوڈنٹس پر کیسے انفلوئنس ڈالتے تھے ٹیچنگ کے دوران, وہ پورے 12 پوائنٹ پروگرام رکھا ہے. اگر کوئی ڈیٹیل میں چاہتا ہے ٹیچر کی میں کیسے انفلوئنس کروں اچھے اخلاق کے تعلق سے, تو وہ عنوان دیکھے میں نے بہت اچھے انداز سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ٹیچر کیسا ہونا چاہیے اس کی تفصیلات اس کے اندر رکھی ہے, وہ مل جائیں گے. رہا والدین, تو والدین کے تعلق سے ماشاء اللہ میرے کئی عنوانات ہیں, آپ ان کو سنیے اس میں بہت ڈیٹیل میں. ایک پہلا عنوان ہے اولاد کی دینی تربیت میں والدین کا کردار, دوسرا عنوان ہے اولاد کی تربیت میں والدین کا کردار اکیڈمکس اسکول لیول پر کیسا پڑھایا جائے, تیسرا عنوان ہے اولاد کی تربیت کے سنہرے اصول گولڈن پرنسپل فار اپ برنگنگ چلڈرنس, اس پر میں نے دیا ہوں. تین چار میرے بہترین عنوان صرف اولاد کی تربیت پہ ہیں, میں نے بہت ڈیٹیل میں والدین کیسے انفلوئنس کرے اور کیسے ایکسپلین کرے اس میں بہرحال رکھنے کی جو ہے کوشش کی ہے. تو آپ جو ہے اس کو انشاءاللہ عزیز دیکھیں, تو میں سمجھتا ہوں بہت ساری بات وضاحت کے اخلاق کے تعلق سے اس میں بالخصوص میں نے رکھی ہے, وہ انشاءاللہ عزیز آپ کے سامنے آئے انشاءاللہ. السلام علیکم, میرا نام سفیان ہے. میرا سوال یہ ہے کہ مذاق کرنے کی حدود کیا ہے. بھائی نے ایک اچھا سوال کیا, کیوں تو بد اخلاقی کی ایک طریقہ یہ کہ انسان دوسروں کا مذاق اڑائے, بد اخلاقی ہے. بھائی کا سوال تھا پھر مذاق کی لمٹ کیا ہونا چاہیے, کیا شریعت میں مذاق ہے یا نہیں. یاد رکھیے شریعت نے ہمیں ہر چیز کے معاملے میں رہنمائی کی, تو حتیٰ کہ مذاق کیسا کیا جائے وہ بھی رہنمائی کر دی گئی ہے. ٹھیک ہے, تو مذاق کرنے کے لیے بھی اس بات کو آپ یاد رکھیں, زمین زمانہ آپ کی حالات آپ کی پوزیشن اور آپ جن لوگوں میں ان پر ڈیپینڈ ہے آپ کیسا مذاق کریں اور کیسا نہیں کریں. ایک مثال دیتا ہوں, آداب المفرد کی ایک روایت امام بخاری نے اس کو روایت کیا ہے, وہ لکھتے ہیں کہ صحابہ آپس سے مذاق کیا کرتے تھے. صحابہ ایک لیول کے لوگ ہیں اور آپس سے مذاق کرنے ایک دوسرے سے کیسے مذاق کرتے تھے. اس میں سے ایک واقعہ وہ لکھتے ہیں کہ صحابہ میں سے کچھ صحابی جو ہیں تربوز یا خربوز جو ہوتا پپا یا اس قسم کا کوئی پھل کھاتا اور مذاق سے دوسرے کے گردن پہ چپکا دیتا اور دوسرے لوگ ہنستے اور اس کو برا نہیں لگتا جس کا مذاق کیا جا رہا ہو, وہ بھی ہنستا کہ سب لوگ ہنس رہے. ان میں سے کوئی ایک شخص کھانا بناتا اور دوسرا آ کے وہ کھانا لے جا کے دوسروں کے ساتھ کھا لیتا, جب پہلا شخص آتا جس نے بنایا تھا وہ پوچھتا میرا سالن کہاں گیا, تو وہ کہتے ہم نے کھا لیا, وہ خوش ہوتا اور دعا دیتا اللہ برکت دے اور خوش ہوتا. سمجھ رہا, تو مذاق یاد رکھیں شرعی حدود میں ہو, اس سے سامنے والے کے دل کو تکلیف نہ ہو, ٹھیک ہے, کسی قسم کا جانی یا مالی نقصان نہ ہو, ٹھیک ہے, اور جن لوگوں کے سامنے کیا جائے وہ لوگ اس کو سمجھتے ہو, یہ بھی ضروری ہے. جیسا کہ میں تو کسی کا دوست ہوں, ہم دوست مذاق کر رہے ہیں آپس میں, لیکن تیسرے کے سامنے نہیں کر سکتے کیونکہ وہ سمجھ نہیں پائیں گا یہ مذاق کیا ہے. صاحب آپس میں کیا کرتے تھے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک واقعہ یہ ہوا کہ ایک نوجوان صحابی آئے, مشہور واقعہ, اور کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے, میں بہت مجبور ہوں, مجھے ایک اونٹ دیجیے آپ تاکہ میں کچھ اس پہ مزدوری کروں, محنت مشقت کروں, اس کے ذریعے کھیتی باڑی کروں, پانی پہنچاؤں, کچھ کروں, میرا گھر چلے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میں تجھے اونٹ کا ایک بچہ دوں گا. اس نے کہا اللہ کے رسول محنت لگیں گی, پالنا پڑے گا, بڑا ہوں گا تب کام آئے گا, ضرورت تو آج ہے اور آپ بچہ دیں گے میں بڑا کروں گا. تو کہا نہیں, میں تو اونٹ کا بچہ ہی دوں گا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دو بار کہا تو انہوں نے کہا اچھا ٹھیک ہے اونٹ کا بچہ ہی دے دیجیے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب منگایا تو بڑا اونٹ تھا, اور آپ مسکرائے, حدیث میں آتا اور آپ نے کہا ہر اونٹ اونٹ کا بچہ ہی رہتا. 50 سال کا اونٹ بھی اونٹ کا بچہ ہے, 100 سال کا اونٹ بھی کسی اونٹ کا بچہ ہے, اور اس صحابی کو بھی خوشی ہوئی, نبی کرم تو مسکرائے, حدیث میں آتا ہے. تو دیکھیں آپ نے مذاق, نہ وہ صحابی کو کوئی تکلیف دلی, نہ کوئی ان کو جانی نقصان مالی نقصان, بلکہ وہ خوش ہوئے اور ان کو خوشی ہوئی کہ ایک اونٹ کا بچہ اونٹ کی شکل ملا, بڑے اونٹ کی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک بڑھیا آئی, بڑھی عورت, اور کہا کیا میں جنت میں جاؤں گی. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بوڑھے جنت میں نہیں جائیں گے. وہ اتنا گھبرا گئی, پریشان ہو گئی کہ رونے کی قریب آ گئی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے اور کہا جنت میں سب جوان ہو کے جائیں گے, بوڑھا کوئی نہیں جائے.
تو آپ نے مذاق کیا, آپ نے بتایا اس کا طریقہ کیا ہوتا ہے, صحابہ آپس میں کرتے تھے, تو لہٰذا یہ ڈیپینڈ ہے آپ کن کی مجلس میں ہیں. اگر مذاق ہو تو وہ کسی کی دل آزاری دل نہ دکھے, اس کو کوئی جانی یا مالی نقصان نہ ہو, جن کے سامنے کیا جا رہا ہو اس چیز کو سمجھتے ہو اور سامنے والے کی پوزیشن کے اعتبار سے کیا جائے, اس لیے کہ صحابہ نے کبھی بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مذاق نہیں کیا. اسی طرح صحابہ نے خلفاء راشدین کے ساتھ مذاق نہیں کیا کبھی کسی بھی قسم, چونکہ ان کی ایک پوزیشن تھی, یاد رکھی, ٹھیک ہے. لہٰذا آپ کے کوئی بڑے ہیں تو آپ مذاق نہیں کر سکتے, جیسا کہ والد ہیں, آپ کوئی نوجوان بچہ کے والد کا مذاق اڑا چکے, حدیث میں بولے اللہ کے رسول نے بڑی عورت کو یہ کیا تھا, فلاں کو یہ کیا تھا, آپ کریں, یہ درست نہیں ہوگا, چونکہ والد کا ایک مقام. یہ الگ بات ہے کہ آپ دونوں میں اتنی اچھی جمتی ہے کہ سنکرونائز مدد کرتے ہیں نا, بالکل باپ بیٹے مل کے مذاق کرتے ہیں اور سمجھتے بھی ہیں تو ایک الگ شکل, ٹھیک ہے. لہٰذا ادب ہو, لحاظ ہو, تقاضا ہو, دل آزاری نہ ہو, جانی مالی نقصان نہ ہو, جس کے سامنے کہ برا نہ لگے, ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے مذاق کرنے کی اجازت ہے شریعت میں, اور ایک لمٹ اور حدود میں کیا جا سکتا ہے. بس ہم ایک بس آخری سوال لیں گے ان شاء اللہ اور بات کو ختم کریں گے. جی السلام علیکم, میرا نام سہیل خان ہے اور میں 12th میں ہوں مولانا آزاد کالج میں. میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ مطلب ڈیڈی کے اندر جو اخلاق ہوتے ہیں, مطلب کہ اگر سے ڈیڈی کو ڈرنک کی عادت ہے تو وہی اخلاق ان کی اولاد میں بھی آتے ہیں. بھائی نے ایک سوال کیا کہ اگر والد میں کوئی برے اخلاق ہو تو کیا بچوں میں بھی آتے ہیں؟ تو دیکھیے, والد میں کچھ برے اخلاق اگر ہو تو اولاد میں وہ آ سکتے ہیں, لیکن جہاں معاملہ آپ نے کیا خاص طور سے کیا, والد اگر ڈرنک کرتے ہو, شراب پیتے ہو تو کیا بچے بھی پئیں گے؟ تو ظاہر سی بات ہے کچھ تو ایسے اخلاق کے پہلو تو جو انسان دیکھ کر سیکھ لیتا ہے, لیکن کچھ ایسے پہلو ڈرنک کو بچپن سے تو نہیں کرتا ہے بچہ بڑا ہونے کے بعد. ظاہر سی بات ہے جب اس کو شعور اور سمجھ آئی اور اگر وہ اپنے طرف سے وہ کر رہا ہے تو یہ تو کہا جائے گا کہ والد کی اس غلط حرکت سے بچہ متاثر ہوا, لیکن یہ نہیں کہا جائے گا کہ والد کرتے تھے بول کے بچہ کر رہا ہے. سمجھ رہے ہیں؟ یہ بات سمجھ رہے ہیں, ورنہ یہ کوئی ایکسکیوز نہ ہو بچوں کے لیے کہ بڑوں کی, جیسے آپ نے کہا بولے بڑوں کی صفتیں بچوں میں آتی تو ہمیں بھی اپنی والد کے آگے, لہٰذا ہم خراب کام کرتے رہیں گے. سمجھ رہے ہیں؟ تو لہٰذا جو آپ نے سوال کیا نا, آ سکتی ہے, لیکن مسئلہ یہ کہ وہ اثر ڈال سکتے اس عمر میں, لیکن یہ نہیں کہا جا سکتا کہ انہوں سگریٹ پیتے تھے تو آپ بچہ پی رہا ہے. لیکن عام لوگ تو لیکن ظاہر سی بات یہ کہیں گے کہ گھر کا ماحول نہیں تھا اس وجہ سے بچہ, مطلب والد کا ماحول ہی برا تھا اور ڈرنک کرتا تھا اس وجہ سے بچہ بھی کرتا ہے, لیکن یہ نہیں کہا جا سکتا ہے کہ والد اگر کرتے تو بچے میں وہ صفت آئیں گی ہی, یاد رکھیں یہ وہ صفتوں میں سے نہیں ہے. لیکن ہاں, آپ اگر بچہ ایسا کوئی کریں گا تو لوگ کہیں گے, یہ بات اپنی جگہ طے ہے. بس آخری سوال ان شاء اللہ عزیز ہم لیں گے, وہ یہ تھا چٹ پر آیا تھا, جیسا کہ آپ نے بتایا کہ اخلاق کی بہت اہمیت ہے, لیکن ہمارے معاشرے میں یہ بات عام ہو گئی ہے کہ اگر ہم اچھے اخلاق سے پیش آئیں گے تو سامنے والا سمجھتا ہے کہ ان کی غلطی ہونے کی وجہ سے یہ جھک رہے ہیں. اچھا سوال ہے کہ اگر ہم اچھے اخلاق سے کسی سے پیش آئے تو سامنے والا یہ سمجھتا ہے کہ ان کی غلطی ہے بول کر یہ ہمارے سامنے جھک رہے ہیں, اس کا کیا ہے؟ میں ایک بہت اچھا ایک واقعہ سناتا ہوں میرے کالج لائف کا. ہوا یہ کہ ایک صاحب تھے اور وہ صاحب جو ہے گاڑی چلا رہے تھے ٹو ویلر, وہ کسی ایک دوسرے علاقے سے آ کے اورنگ آباد میں پڑھ رہے تھے. ٹو ویلر چلاتے چلاتے انہوں نے کسی کو تھوڑا سا ڈیش مار دیا, مطلب ٹچ کر دیا. ٹچ کرتے ہی انہوں نے کیا کیا, سامنے والے گالی دے دی. وہ ایک جوک بن گیا بعد میں. گالی دیتی جو سامنے والا تھا اس نے کیا بولا, تم وہاں کے رہنے والے ہے کیا؟ ان کی زبان سنتے ہی اس نے کیا, تم وہاں کے رہنے والے ہے کیا؟ بولتے رہو, بولے تمہارے میں برا نہیں مانتا. اور وہ جب ایک بار مجلس میں آئے بولے یار میرے ساتھ کیا ہوا, مجھے سنانے لگے واقعہ کہ میں جب اورنگ آباد آیا تو میرے کو کچھ پرانے اسٹوڈنٹس نے کہا میرے شہر کے کہ اورنگ آباد کا طریقہ کیا ہے, بولے غلطی کرتے اپن پہلے گالی دے دینا. ہوتا کیا, سامنے والا دب جاتا. بولے جو آپ نے سوال کیا وہی سوال ہے, لوگ بےخوب سمجھتے غلطی ہے سمجھتے, تو اپن بولے فوراً گالی دے دینا تو وہ آدمی کیا کرتا, بولے پھر مطلب کیس اپنے طرف بھاری ہو جاتا, لوگ وہ کرتے. تو انہوں نے کیا کیا, وہ اس پہ عمل کیے اور عمل کرتے کیا ہو گیا, ان کا مذاق اڑ گیا, چونکہ اس نے چھوٹتے کیا, بولا وہاں کیا ہے کہ اچھا آپ بولتے رہو آپ کو چھوٹے, بولے آپ کو کوئی نہیں. سمجھ رہے آپ؟ تو ایسا ہوتا ہے بہت سی بار کہ ایک ماحول میں یہ بنا ہوا ہے کہ آپ اگر بد اخلاقی نہیں کریں گے تو آپ غلطی پہ. جیسا کہ سمجھ لیجئے کسی نے کہا آپ نے چوری کی اور آپ چلا رہے نہیں میں نے نہیں کیا, میں نے فلاں تو بولا نہیں میں نے چوری نہیں کیا, اتنے بولے سادے سے بول رہا ہوں چوری کیا ہی ہوں گا, ایسا نہیں ہے. یاد رکھیں ایسا نہیں ہے, یہ شخصیت پر بھی ڈیپینڈ ہے آدمی کون ہے. تو لہٰذا ضروری نہیں ہے کہ آپ غلطی پہ ہو تو اچھے اخلاق والے ہو, اور اگر اچھے اخلاق نہیں ہے تو اس کے بعد آپ غلطی پہ نہیں, ایسا کوئی اصول نہیں ہے. لیکن یہ جنرلی ایسا سکھایا جاتا ہے, میں نے لوگوں کو دیکھا ہے وہ بولتے جیسے کچھ ہونا خود چڑھ جانا, ایکسیڈنٹ ہونا پہلے اپن گالی دے دینا, وہ کر دینا, بولنا تو غلط چلا رہا تھا, حالانکہ اپن پورے رانگ سائڈ ہے تو بولنا تو غلط چلا رہا تھا, ٹھیک ہے. ایسا بولنا تو کیس اپنی طرف, یہ سب فالتو باتیں دیکھنے والے دیکھ رہے ہیں, اور اگر کوئی نہیں بھی دیکھ رہا تو اللہ تعالیٰ ہمارے اس عمل کو نوٹ کر رہا ہے کہ میرا بندہ میرے وجہ سے عاجز تھا, مطلب چونکہ وہ ایمان لایا تھا اور وہ دین پر چلتا تھا, اس نے اخلاق اچھے کیے اور عاجز تھا, ان شاء اللہ اللہ تعالیٰ اجر دیں گا. لیکن ہمیشہ اچھے اخلاق کا یہ معنی نہیں ہے کہ اپنی بات کو ثابت نہ کریں.
अपना पॉइंट साबित करना, ये भी टेक्निक आना चाहिए आपको। आप साबित करें मैंने नहीं किया ये ऐसा, इसके बाद भी अगर आप मुझे मानते हैं तो मानिए मैं अल्लाह के सामने इंशाल्लाह इस मामले में बरी हूँ और मेरा रब देखता है, या आप फिर बहरहाल बोल दीजिए। लेकिन हरगिज़ ये कोई उसूल नहीं है कि लोग बेवकूफ समझते, गलती पर है समझते, लिहाजा झुक गए समझते, ऐसा कुछ भी नहीं है। कोई इंसान और मैंने देखा लेकिन आम चला नहीं है, गाली दे तो नौकर जल्दी काम करते, जो गाली नहीं देता उसे काम भी नहीं करते। लेकिन ये ऐसा नहीं, आप अच्छे से समझाएंगे तो भी वो सुनेंगे। बद अखलाकी करना कोई दलील नहीं है आपके हक़ पे होने और सही होने के लिए, और ऐसा बहरहाल कोई उसूल नहीं है। हम इसी पर अपनी बात ख़त्म करेंगे। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, व सलामुन अल मुरसलीन, व अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।